अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज एक बार फिर मैं लेकर आई हूँ हमारी बहुत ही दिल अजीज, बहुत ही प्यारी राइटर मरियम अजीज का नॉवल, जिसका नाम है वो एक दरीचाए किरण। मुझे पता है कि आप लोगों को मरियम अजीज के नॉवेल्स बहुत पसंद हैं, इसलिए मैंने उनका ये एक और नॉवल ढूंढ निकाला है आप लोगों के लिए, और उम्मीद है कि आप लोगों को ये भी बहुत पसंद आएगा। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। और मेरा दूसरा जो चैनल है नॉवेल्स सागा फॉरएवर, वो भी चैनल सब्सक्राइब कर लें। और तीसरा जो नॉवेल का चैनल है एफएम रोमांटिक नॉवेल्स, वहाँ पर तो आप लोग मेरे वन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करवा ही नहीं रहे। और जिन्होंने करवाए हैं, जो मेरे उस चैनल पर गए हैं, उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि वो सब मेरे साथ बहुत ज़्यादा मुखलिस हैं। और आप लोग सब मुझे बहुत अजीज़ हैं, सब मेरे बहन-भाई, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने से हों, किसी भी कंट्री से हों, सब मेरे लिए बहुत अजीज़ हैं। और मैं आप सबकी दिल से कदर करती हूँ, और मैं आप सबसे बहुत प्यार करती हूँ कि आप सब मेरे बहन-भाई हैं। और काइंडली जाएँ और मेरा वो जो तीसरा है चैनल, वो भी काइंडली जाएँ और उसको सब्सक्राइब कर लें। क्योंकि मेरे ये 2 चैनल तो अभी तक मोनेटाइज़ नहीं हुए, वो तीसरा वाला उसमें मेरे वॉच टाइम कंप्लीट है, बट मेरे सब्सक्राइबर्स जो हैं वो इनकम्प्लीट हैं। अगर वो सब्सक्राइबर्स हो जाएँ तो वो मेरा हो जाएगा, मोनेटाइज़ हो जाएगा इंशाल्लाह। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अपनी आप ही की इतनी सी हेल्प कर देंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं मरियम अज़ीज़ का वो एक दरीचाए किरण। सुंबल, ये तीसरी दफा था जब अम्मी ने उसे आवाज दी थी। जी अम्मी, वो मुंह किचन की तरफ करके बोली और दोबारा नजरें टीवी स्क्रीन पर जमा दी। अब की बार शकीला उसके सर पर आकर खड़ी हो गई और एक चपत उसके सर पर लगाई। अम्मी, वो सर पर हाथ रखकर उन्हें देखने लगी। अम्मी की बच्ची, कब से आवाजें दे रही हूँ? उठकर बर्तन धोकर चावल उबाल लो, तुम्हारे अब्बू के आने का टाइम हो रहा है। अम्मी, बस ये मूवी का एंड होने वाला है, वो मुल्तजी अंदाज में कहकर दोबारा टीवी देखने लगी। शकीला ने एक नज़र टीवी की तरफ देखा जहां सलमान खान 10 लोगों को अकेला धो रहा था। सुम्बुल, यह जहां तक मुझे याद पड़ता है 4 दफा तो ये फिल्म तुम देख चुकी हो। नहीं अम्मी, मैं तो 7 दफा देख चुकी हूँ। तेजी से कहते ही उसने जुबान दांतों तले दबाई। शाबाश है तुम पर, पेपर में यही लिखाया करो, क्योंकि किताबें पढ़ने में तुम्हें मुसीबत पड़ जाती है। वो भी बात कर रही थी, लाइट चली गई। हाँ, सुम्बुल ने ठंडी आंख भरी और बुरा समूह बनाकर खड़ी हो गई। अम्मी, पता नहीं आपको मैं ही फारिग नजर आती हूँ। बाजी से भी कुछ कह दिया करें, वो किचन में जाने तक बुड़बुड़ाती रही। सारा दिन वो बेचारी ही तो करती है। अब भी वही उठ रही थी, मैंने मना किया है, कल पेपर है उसका। ना भी होता तो आपने फिर मुझे ही कहना था। वो बर्तन धोते हुए भी इस मूवी का एंड सोच रही थी, हर दफा एंड से उसकी मूवी रह जाती थी। आज बहुत देर कर दी है आपने। खाना सामने रखते हुए शकीला ने गौर से अपने शोहर अरशद का चेहरा देखा। भाई साहब की तरफ चला गया था, वो खाना खाते हुए बोले। हैरियत थी? हाँ, हैरियत थी, वैसे ही चक्कर लगाया था। वो जो कोई खास बात सुनने की मुंतजिर थी, गहरी सांस लेकर अपनी प्लेट पर झुक गईं। दिलावर को जॉब मिल गई है। खाना खत्म करने के बाद उन्होंने ब्रेकिंग न्यूज दी थी। शकीला ने शिकायती नजरों से उन्हें देखा। ये आप मुझे अब बता रहे हैं? बीवी का चेहरा देखकर वो मुस्कुरा दिए थे। अब इतनी देर तो नहीं हुई, अभी तो सिर्फ लेटर मिला है। मिल तो गया ना, लेकिन देख ले अपनी भावज को। बरत गई ना खैरियत। बंदा झूठे मुंह ही फोन कर देता है, इतनी बड़ी खुशखबरी थी, मिठाई तो खिलानी चाहिए थी। वो अब गुस्से से तेज तेज बोलने लगी। शकीला बेगम, कभी तो धीरज से काम लिया करो, कल नहीं तो परसों वो बता देंगी। उन्हें तो खुद आज पता चला है। वो सर झटक कर रह गई। शबनम और सुंबुल कहाँ हैं? उन्होंने मुतलाशी नजरों से इधर उधर देखा। शबनम तो सो गई है, सुबह उसका पेपर है। और दूसरी आपकी लाडली, जिसको आपने सर चढ़ा रखा है, बैठी होगी टीवी के आगे तस्वीर बन के। उनके अंदाज पर अरशद साहब बेसाख्ता मुस्कुराए थे। तुम्हें क्या एतराज है शकीला, उसका शौक है। हाँ, तो इसी शौक की वजह से हड हराम हो गई है। अब ऐसी भी बात नहीं, मेरी बेटी मेरा तो हर काम करती है। कहाँ करती है? 10 दफा कहो तो एक दफा वो भी मुंह बनाकर उठती है। अच्छा, वो मुस्कुरा कर बोले। सुम्बुल? जी अब्बू। फौरन ही उसकी आवाज आई थी और दूसरे ही पल वो उनके सामने थी, जबकि रिमोट उसके हाथ में था। बेटा, एक कप चाय मिल सकती है? जी अब्बू, अभी लाई। वो तेजी से पलटी। शकीला ने हैरत से उसकी फुर्ती देखी।
تو مجھے کیوں اتنے نخرے دکھاتی ہے؟ میں کیا اس کی سوتیلی ماں ہوں؟ ان کی بات پر ارشد صاحب ہنس پڑے تھے۔ تم ماں ہو اس کی، تمہیں نخرے نہیں دکھائے گی تو کس کو دکھائے گی؟ وہ کہہ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے تو شکیلا بھی مسکرا کر برتن سمیٹنے لگی۔ السلام علیکم تائی امی۔ کھلے گیٹ سے اندر داخل ہوتے ہی سامنے برآمدے میں رکھے تخت پر اسے امینہ تائی نظر آ گئی تھیں۔ وعلیکم السلام لڑکی، تمہیں کہاں سے یاد آ گئی؟ اسے دیکھ کر وہ ہمیشہ کی طرح اپنے نخوت بھرے انداز میں بولی۔ یاد تو روز کرتی ہوں تائی امی، مقابل بھی وہ تھی جس پر ان کی باتیں اور طنز چکنے گھڑے کی طرح پھسل جاتے تھے۔ وہ مسکراتے ہوئے ان کے پاس تخت پر بیٹھ گئی۔ یہ کیا ہے؟ انہوں نے ان کے ہاتھ میں میں پکڑے شاپر کی طرف اشارہ کر کے پوچھا۔ یہ اسے شاپر میں ہاتھ ڈال کر مٹھائی کا ڈبہ نکالا۔ یہ امی نے آپ کے لیے بھجوائی ہے۔ کیوں خیر تھی؟ وہ چون کر پوچھنے لگی۔ دلاور بھائی کی جاب کی خوشی میں اب آپ نے بھجوائی نہیں تو ہم نے تو آپ کا منہ میٹھا کروانا تھا نا۔ اس کے انداز پر امینہ کے تلووں پر لگی سر پر بھجی تھی۔ اس سے پہلے وہ کچھ بولتی انہیں اپنے پیچھے ایک جاندار کے کہا سنائی دیا تھا۔ ان دونوں نے ایک ساتھ مڑ کر دیکھا جہاں انس ہنستا ہوا ان کی طرف ہی آ رہا تھا۔ السلام علیکم انس بھائی، اسے دیکھ کر وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ وعلیکم السلام، جیتی رہو۔ وہ ماں کا چہرہ دیکھنے کے بعد مسکراہٹ روک کر بولا۔ دیکھا تم نے اس چھوکری کی زبان بالشت بھر کی ہے اور زبان گز بھر کی۔ واہ تائی امی، آپ کی اردو تو بڑی غضب کی ہے۔ ویسے بالشت بھر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وہ آنکھیں پٹ پٹا کر معصومیت سے بولی تو انس مسکراہٹ چھپانے کے لیے سامنے رکھے مٹر کی تھال پر جھک گیا۔ چپ کرتی ہو یا اٹھاؤں جوتی؟ ان کے دھمکاتے انداز پر وہ منہ بنا کر رہ گئی۔ اور کیا ہے اس کے اندر؟ امینہ کو شاپر میں موجود اور سامان دیکھ کر خود بدھ ہونے لگی۔ یہ کچھ کتابیں ہیں جو مجھے دلاور بھائی کو دینی ہیں۔ دلاور تو ابھی گھر نہیں آیا، مجھے دے دو، میں اسے دے دوں گی۔ ایک پل کے لیے تو سنبل گھبرا کر رہ گئی۔ انس اس کا چہرہ دیکھ کر مسکرا دیا۔ جاؤ دلاور کے کمرے میں رکھو، میں بتا دوں گا۔ انس کے کہنے پر اس نے کب سے رکا اپنا سانس بحال کیا اور تیزی سے کھڑی ہوئی، اس سے پہلے کہ امینہ تائی اس کے ہاتھ سے شاپر چھین لیں۔ کمرے میں آ کر وہ متلاشی نظروں سے کوئی محفوظ جگہ تلاشنے لگی۔ کیا ہوا؟ وہ شاپر کو بیڈ کے نیچے چھپا رہی تھی جب اس کی آواز پر تیزی سے اچھلی۔ انس بھائی، بہت برے ہیں آپ، ڈرا دیا مجھے، وہ ایک ہاتھ سینے پر رکھ کر بولی۔ ایسے کام ہی کیوں کرتی ہو جس میں ڈرنا پڑے؟ وہ کہتے ہوئے بیڈ پر جا کر بیٹھ گیا۔ تو کیا کروں؟ آپ کے بھائی اور میری باجی نے مجھے کبوتر بنا دیا ہے، سارا وقت پیغام اور تحفے ادھر سے ادھر کرتی رہتی ہوں۔ اس سے اچھا تھا میں ٹی سی ایس میں لگ جاتی، کم از کم تھوڑے پیسے تو ملتے۔ وہ تھوڑی ناراضی اور غصے سے بولتی ہوئی بڑی پیاری لگ رہی تھی۔ اب پلیز آپ اسے سنبھالیں، شبنم باجی نے دلاور بھائی کے لیے بھیجا ہے اور یہ پرسنل ہے، کھول کر مت بیٹھ جائیے گا۔ کیوں، ایسا کیا پرسنل ہے؟ میں تو دیکھوں گا، میرے بھائی کا گفٹ ہے۔ وہ ڈبے کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے بولا تو سنبل نے تیزی سے ڈبہ دبوچ لیا۔ یہ میری بہن نے دیا ہے، میں نے بھی نہیں دیکھا، ویسے بھی کسی کی پرسنل چیزیں نہیں دیکھنی چاہیے۔ انس بھائی، آپ کو اتنا بھی نہیں پتا؟ اب کہ وہ جھنجھلا کر بولی تو انس ہنس پڑا، اسے اس پھلجڑی سی لڑکی کو تنگ کرنے میں بڑا مزہ آتا تھا۔ اچھا بابا نہیں دیکھتا، اب تو دے دو، نہیں تو امی نے دیکھ لیا تو گیا تمہاری باجی کا گفٹ پانی میں۔ او ہاں، وہ یاد آنے پر جلدی سے بولی۔ یہ لیں، اسے الماری کے اوپر والے شیلف میں رکھ دیں، وہاں تائی امی کا ہاتھ نہیں جائے گا۔ اس نے پکڑانے کے ساتھ مشورہ بھی دے ڈالا۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتا باہر سے امینہ تائی کی آواز آئی تھی۔ کہاں رہ گئی لڑکی؟ ایک تو مجھے لگتا ہے تائی امی کو میرا نام یاد نہیں ہوتا۔ وہ جھنجھلا کر بولتے ہوئے باہر نکل گئی۔ انس نے مسکراتے ہوئے اس ڈبے کو دیکھا اور الماری میں سب سے اوپر والے شیلف میں رکھ دیا۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھ رہی تھی اور اس کے دونوں ہاتھوں میں آئس کریم کپ تھے۔ یہ لیں باجی، وہ پھولی سانسوں کے ساتھ اس کے قریب گرنے کے انداز میں بیٹھی تھی۔ مجھے نہیں کھانا، شبنم اکتا کر بولی۔ آپ کو ہوا کیا ہے باجی؟ کل سے ہی کاٹ کھانے کو دوڑ رہی ہیں۔ وہ اپنی آئس کریم کھاتے ہوئے مزے سے بولی۔ پاگل ہو گئی ہوں نا اس لیے۔ اب کہ وہ روندھے ہوئے لہجے میں بولی تو سنبل نے رک کر بہن کا چہرہ دیکھا۔ آپ نے پوچھا نہیں یہ آئس کریم کہاں سے آئی؟ شبنم نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ دلاور بھائی لے کر آئے ہیں۔ اب کہ شبنم نے چونک کر اسے دیکھا جو مزے سے آئس کریم کھا رہی تھی۔ وہ کب آئے؟ کپ کے نیچے امی کے پاس بیٹھے ہیں۔ اس کی بے نیازی پر شبنم نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا۔ تم مجھے اب بتا رہی ہو؟ وہ اٹھتے ہوئے بولی تو سنبل نے دوبارہ ہاتھ پکڑ کر اسے بٹھا لیا۔ یہیں بیٹھ جائیں، دلاور بھائی ابھی اوپر آئیں گے۔ وہ جو اسے کچھ سخت سست کہنے والی تھی چپ ہو کر رہ گئی۔ آئیں سنبھالے اپنی منگیتر کو، لیکن افسوس آپ کے ساتھ 60 روپے پگھل گئے۔ اس نے بے چارگی سے اسے پگھلی ہوئی آئس کریم دکھائی تو دلاور نے مسکرا کر اس کے سر پر چپت لگائی اور شبنم کی طرف دیکھا جس نے ناراضی سے منہ دوسری طرف گھما لیا تھا۔ سنا ہے کچھ لوگ ناراض ہیں، وہ اسے کچھ فاصلے پر اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے بولا، لیکن وہ مسلسل دوسری طرف دیکھ رہی تھی۔ دیکھو شبنم، تمہاری دی ہوئی
ٹائی لگا کر آفس گیا تھا اور فضا میں مہکی خوشبو کو بھی محسوس کرو، تمہارا بھیجا ہوا پرفیوم لگایا ہوا ہے، اور یہ سب میں تمہیں دکھانے آیا ہوں۔ اب کہ شبنم نے رخ موڑ کر دیکھا، بڑی جلدی یاد آ گیا، اتنے دن تو توفیق نہیں ہوئی۔ سوری یار، مجھے پتا تھا تم ناراض ہوگی، لیکن کیا کروں، نیا نیا آفس جوائن کیا ہے، آنے میں دیر ہو جاتی ہے، صبح جلدی اٹھنا ہوتا ہے تو جلدی سو جاتا ہوں، اور تمہیں میسج کروں تو تم جواب ہی نہیں دیتی۔ تم جھوٹ کیوں بول رہے ہو؟ رات جب فون کرتی ہوں تو بزی جاتا ہے، جب تم سو رہے ہوتے ہو تو پھر فون کیسے جاگ رہا ہوتا ہے؟ دلاور نے ہڑبڑا کر اسے دیکھا۔ پتا نہیں یار، میں تو سو جاتا ہوں، خیر اب تمہیں آ گیا ہوں نا، تو اپنی ناراضی ختم کر لو، میری لائی ہوئی آئس کریم بھی ضائع کر دی تم نے۔ وہ منہ بنا کر بولا تو شبنم کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ دلاور کو تم لے کر آئی تھی نا؟ وہ بڑے انہماک کے ساتھ نوٹس کو رٹا لگانے میں مصروف تھی جب شبنم نے اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے سنجیدگی سے پوچھا۔ جواباً اس نے لاپرواہی سے دیکھ کر سر ہلایا۔ کیوں؟ کیونکہ باجی میں آپ کو افسردہ نہیں دیکھ سکتی۔ اب وہ نوٹس سے نظر ہٹا کر بولی۔ لیکن مجھے پھر بھی اچھا نہیں لگا سنبل، جو احساس تمہیں ہوا تھا وہ دلاور کو ہونا چاہیے تھا۔ محبت کا احساس بھیک میں نہیں لیا جاتا، اور نہ یہ احساس کسی اور کے احساس دلانے سے ہوتا ہے۔ کیا اس کو نہیں پتا کہ اس کی خوشی پر میرا بھی کچھ حق ہے؟ تائی امی جس طرح کا سلوک ہمارے ساتھ کرتی ہیں، اور دلاور جس طرح تائی امی کا چمچا ہے، مجھے ڈر ہی لگتا ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ مجھے اپنا مستقبل دھند کی لپیٹ میں لپٹا نظر آتا ہے۔ بات کرتے کرتے وہ سر جھکا کر اپنے ناخنوں کو دیکھنے لگی، اور اس کا چہرہ دیکھتی سنبل سمجھ گئی تھی وہ آنسو ضبط کر رہی ہے۔ اسے آگے بڑھ کر بازو اس کے گرد پھیلا دیا۔ آپ ہاں وہاں پریشان ہو رہی ہیں باجی، سب جانتے ہیں بچپن سے آپ کی بات دلاور بھائی سے طے ہے۔ دوسرا، دلاور بھائی آپ کو کتنا پسند کرتے ہیں، اور تائی امی جو بھی کر لیں، دلاور بھائی، تایا ابو، انس بھائی، سب کا ووٹ آپ کے ساتھ ہے، سو ڈونٹ وری۔ تم بہت اچھی ہو سنبل، اور شاید بہت سمجھدار بھی۔ وہ تو میں ہوں، شبنم کے کہنے پر وہ فرضی کالر اکڑا کر بولی، اور پھر دونوں ہنسنے لگی تھیں۔ گیٹ پر پڑا تالا اس کا منہ چڑھا رہا تھا، اس کا خراب موڈ اور خراب ہو گیا۔ وہ کچھ دیر وہیں کھڑا رہا اور پھر گہرا سانس لے کر دائیں گلی میں مڑ گیا۔ کون؟ پوچھنے کے ساتھ اس نے دروازہ کھول دیا تھا۔ ارے انس بھائی! اسے دیکھ کر وہ بے ساختہ انداز میں خوش ہوئی۔ اندر آئے نا، وہ راستہ دے کر بولی۔ امی دیکھیں، انس بھائی آئے ہیں۔ دروازہ بند کرتے ہی وہ اونچی آواز میں ہانک لگا کر بولی، السلام علیکم چچی جان، کیسی ہیں؟ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں بیٹا، آؤ بیٹھو، بڑے تھکے ہوئے لگ رہے ہو۔ شکیلا کے پوچھنے پر سنبل نے بھی غور سے اس کا چہرہ دیکھا، وہ واقعی تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ جی چچی، صبح سے نکلا ہوا تھا، 3 انٹرویو تھے، بسیں بدل بدل کر سر گھوم گیا، صبح بھی کچھ کھا کر نہیں گیا، اب گھر پہنچا ہوں تو امی پتہ نہیں کہاں گئی ہیں، تالا لگا ہوا ہے۔ سنبل جاؤ، شبنم سے کہو جلدی جلدی گرم پھلکے ڈالے، بھائی کے لیے کھانا لے آؤ۔ نہیں چچی، چپ رہو، یہ بھی تمہارا گھر ہے، اور تم صبح سے بھوکے ہو، اتنا سمو نکل آیا ہے، اب تم کھڑی کیا منہ کیا دیکھ رہی ہو، جلدی جاؤ۔ انہوں نے کہنے کے ساتھ پریشان کھڑی سنبل کو گھورا، اور اس کے ڈر کر بھاگنے پر وہ بے ساختہ مسکرایا تھا۔ چائے؟ وہ صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے اونگ رہا تھا جب شبنم کی آواز پر چونک کر سیدھا ہوا۔ سوری، شاید میں سو گیا تھا، وہ چائے کا کپ تھامتے ہوئے جھیم کر بولا۔ چائے پی کر سو جاؤ اندر آرام سے۔ نہیں، چائے پی کر چلتا ہوں، امی آ گئی ہوں گی، وہ چائے کا گھونٹ لے کر بولا۔ کچھ پریشان لگ رہے ہو؟ نہیں تو، وہ ٹالنے کے لیے مسکرایا۔ میرا خیال ہے انس ہم کزن ہونے کے علاوہ دوست بھی ہیں، شبنم نے سنجیدہ انداز میں کہا تو وہ مخصوص انداز میں مسکرا دیا۔ پتہ نہیں، جب MBA کی ڈگری لی تھی تو لگا دنیا فتح کر لی ہے، اندازہ ہی نہیں تھا کہ یوں خوار ہونا پڑے گا۔ 2 ماہ سے زیادہ ہو گئے ہیں جاب کی تلاش کرتے ہوئے، لیکن مسلسل ناکامی ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کروں۔ یہ کہتے ہوئے اسے ہاتھوں کو اس طرح بھی انداز میں بالوں میں پھیرا۔ تم دل چھوٹا نہ کرو انس، تم تو اتنے باہمت ہو، ابو تمہاری مثال دیتے ہیں، دوسرا ڈگری تمہارے ہاتھ میں ہے، آج نہیں تو کل تمہیں اپنی محنت کا صلہ ضرور ملے گا۔ وہ چائے ختم کر چکا تھا۔ چلتا ہوں، کھانا اور چائے دونوں بہت مزے کے تھے، کافی عرصے بعد اتنا مزے کا کھانا کھایا ہے۔ اب سوچ رہا ہوں امی سے کہوں دلاور کی شادی کر دیں، کم از کم تمہارے ہاتھ کا کھانا کھانے کو تو ملے گا۔ مجھے نہیں لگتا تمہارے بھائی کو شادی میں یا مجھ میں انٹرسٹ ہے، جب سے جاب ملی ہے موصوف کے مزاج ہی نہیں ملتے۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی شکوہ کر گئی تھی۔ کیا واقعی ایسا ہے؟ وہ حیران ہوا۔ تو اور کیا، فون تک کرنے کی فرصت نہیں اسے، پر وہ تو ہر وقت فون پر ہوتا ہے، میں سمجھا تم سے۔ انس نے تیزی سے کہہ کر شبنم کا چہرہ دیکھا جو پریشان نظر آ رہی تھی۔ ارے مذاق کر رہا تھا، بدتمیز، جان نکال دی تھی۔ وہ اس کے بازو پر تھپڑ لگا کر بولی۔ اوکے پھر آؤں گا، وہ کہہ کر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ ابھی اس نے دروازہ کھولا تھا جب اس نے پیچھے سنبل کی آواز سنی۔ انس بھائی، آپ پریشان نہ ہو، آپ کو بہت جلد بہت اچھی جاب ملے گی، میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گی۔ انس حیرت سے اس کی اپنے بارے میں اتنی فکر دیکھ رہا تھا۔ ابو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ میری دعا جلدی سنتے ہیں۔
انس کی نظریں اس کے چہرے پر چھائی معصومیت پر ٹھہر گئی تھیں اور اگلے لمحے وہ مسکرا دیا۔ تھینکس یو۔ ارشد صاحب کے باہر نکلتے ہی وہ تل ملاتی ہوئی اندر آئی تھیں۔ آپ نے ارشد کو پیسے دیے ہیں؟ واجد صاحب نے حیرت اور پھر غصے سے امینا کو دیکھا۔ ہاں دیے ہیں، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ مجھے تکلیف پیسے دینے پر نہیں، 3 لاکھ دینے پر ہے۔ تمہارے پیسے تھے جو تمہیں تکلیف ہو رہی ہے؟ میرا بھائی ہے وہ، اسے ضرورت تھی اور اسے ادھار لیا ہے، کوئی احسان نہیں کیا میں نے اس پر۔ امینا نے تھوڑا شرمندہ ہو کر حیران نظروں سے دیکھتے اپنے بیٹے کو دیکھا جبکہ انس کی نظریں جھکی تھیں۔ مجھے برا لگا واجد، کیونکہ اس دن انس نے آپ سے 3 لاکھ مانگے تھے تو آپ نے منع کر دیا۔ آپ کے نزدیک اولاد کا فیوچر کچھ نہیں۔ امینا کے طنز پر واجد صاحب نے ماتھے پر بل ڈال کر انس کو دیکھا تو وہ گڑبڑا کر ماں کو دیکھنے لگا۔ اس میں میرا کیا ذکر ہے امی؟ ابو سے میں نے پیسوں کی بات کی تھی لیکن ابو نے مجھے نہیں دیے، اس کی کچھ وجہ تھی، میں نے آپ سے کوئی شکایت تو نہیں کی، تو آپ اپنے جھگڑے میں مجھے کیوں گھسیٹ رہی ہیں؟ میں ماں ہوں تمہاری، تم دونوں کی جو تکلیف مجھے نظر آتی ہے وہ تمہارے باپ کو نظر نہیں آتی۔ ہاں کیونکہ میں سوتیلا ہوں، تم انہیں جہیز میں لے کر آئی تھی۔ امینا سے بات نہ بن پڑی تو وہ بیٹھ کر رونے لگی۔ دلاور اٹھ کر ماں کے قریب بیٹھ گیا۔ تم نے اپنا ہی رونا ڈال دیا ہے، جو ضروری بات مجھے کرنی تھی وہ تو درمیان میں ہی رہ گئی۔ وہ تینوں واجد کا صاحب کی شکل دیکھنے لگے۔ شبنم کا ماسٹرز بھی مکمل ہو گیا ہے اور دلاور کی جاب بھی اچھی جا رہی ہے اور یہی اچھا وقت ہے کہ ہم اپنے فرض سے سبکدوش ہو جائیں۔ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ امینا نے سمجھنے کے باوجود ناسمجھی کا مظاہرہ کیا۔ ایسا کون سا فلسفہ بول دیا جو تم جیسی کم عقل عورت کی سمجھ میں نہیں آ رہا؟ میں شبنم اور دلاور کی شادی کی بات کر رہا ہوں۔ دلاور نے گھبرا کر ماں کو دیکھا۔ آپ عجیب باپ ہیں واجد، آپ کو پہلے اپنے بھائی کی اولاد نظر آتی ہے اور بعد میں اپنی۔ مطلب کیا ہے تمہارا؟ انہوں نے ماتھے پر بل ڈال کر پوچھا۔ پتا ہے لوگ کیسے اپنے بیٹوں کے لیے رشتے ڈھونڈتے ہیں؟ میرے بیٹے کی جیسی جاب اور حیثیت ہے، لوگ ایسے رشتوں کو جہیز میں گاڑی تک دیتے ہیں، جبکہ آپ کا بھائی گاڑی تو دور کی بات جہیز کا سامان پورا نہیں دے سکتا۔ حیرت کی زیادتی سے واجد صاحب کچھ لمحوں کے لیے بول ہی نہیں سکے، جبکہ انس حیرت سے خاموش بیٹھے دلاور کو دیکھ رہا تھا۔ دماغ ٹھیک ہے تمہارا امینا؟ کیا فضول بکواس کر رہی ہو؟ شبنم اور دلاور کا رشتہ بچپن سے طے ہے، لیکن یہ کوئی پتھر پر لکیر تو نہیں، صرف بچپن میں زبانی کلامی بات ہوئی تھی، کوئی رسم نہیں ہوئی، نہ ہم نے کبھی اس بات کو دہرایا، وہی لوگ امید لگائے بیٹھے ہیں۔ واجد صاحب نے اپنے بے ساختہ اپنا ماتھا پیٹا۔ باپ کو صدمے میں دیکھ کر انس کھڑا ہوا تھا۔ امی یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ یہ جہیز کہاں سے آ گیا درمیان میں؟ میاں بیوی کے رشتے کے لیے چیزوں کی نہیں، محبت اور انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ دلاور اور شبنم میں ہے، اور تم دلاور، تم بولتے کیوں نہیں، خاموش کیوں ہو؟ انس نے اب غصے سے دلاور کو دیکھا جو کب سے خاموش بیٹھا تھا۔ وہ کیا بولے گا؟ میرا بیٹا ہے، میں جانتی ہوں اسے اور اس کے دل کی بات بھی۔ بیچارہ بچپن سے چپ ہے، باپ کے ڈر سے بولا ہی نہیں، پنگھوڑے میں تھا جب اسے اچھے برے کی پہچان نہیں تھی، اپنی قبول صورت بھتیجی تھما دی، اب جب کہ اس کے پاس اچھی چوائس ہے تو وہ کیوں جانتے بوجھتے کنویں میں چھلانگ لگائے؟ واجد صاحب نے سختی سے دانتوں پر دانت جما رکھے تھے۔ دلاور کے باس کی بیٹی ہے، خوبصورت ہے، امیر ہے اور سب سے بڑھ کر وہ دلاور کو پسند کرتی ہے، اس نے خود دلاور کو پروپوز کیا ہے۔ کہنے کے ساتھ امینا نے فخر سے اپنے خوبرو بیٹے کو دیکھا۔ اس سے شادی کی صورت میں نہ صرف جہیز میں قیمتی سامان اور گاڑی ملے گی بلکہ دلاور کو پروموشن بھی ملے گی۔ میں مل بھی چکی ہوں اس لڑکی سے اور مجھے پسند بھی ہے وہ۔ امی، انس نے باپ کا دھواں دھواں ہوتا چہرہ دیکھ کر دکھ سے ماں کو دیکھا۔ امی، شبنم کے بارے میں سوچیں، چاچو چچی کے بارے میں سوچیں، وہ سارے رشتے داروں کو کیسے فیس کریں گے، لوگوں کو کیا وجہ بتائیں گے، کیوں بچپن کا رشتہ ٹوٹا، وہ بے گناہ ہوتے ہوئے بھی گنہگار کہلائے گی۔ اور دلاور، تم تو شبنم کو پسند کرتے تھے، میں گواہ ہوں اس چیز کا، تم کیوں نہیں بولتے؟ تمہاری زندگی کا سوال ہے، سمجھاؤ امی کو۔ اس سے کندھے سے پکڑ کر بھائی کو جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ تم ان کے زیادہ حمایتی نہ بنو انس، میں اور دلاور فیصلہ کر چکے ہیں اور دلاور کی مرضی سے ہوا ہے، دلاور بھی اس لڑکی کو پسند کرتا ہے۔ اور کب سے خاموش کھڑے واجد صاحب جیسے پھٹ پڑے تھے، جیسی ماں ویسا ہی بیٹا نکلا، کم ظرف، لالچی۔ دلاور نے تڑپ کر باپ کو دیکھا لیکن ان کی آنکھوں میں اتنا غصہ تھا وہ نظریں جھکا کر رہ گیا۔ اور تم کم ظرف عورت، تمہیں شروع سے ہی گھمنڈ تھا بیٹوں کی ماں ہونے کا، تمہیں احساس ہی نہیں بیٹی کی تکلیف کیا ہوتی ہے، شاید اسی لیے اتنی خواہش کے باوجود اللہ نے تمہیں اس رحمت سے محروم رکھا۔ جس بہو کو تم لالچ کی وجہ سے لا رہی ہو وہی تمہیں ذلیل کر کے اس گھر سے باہر نکالے گی، اور تب تمہیں اس ہیرے کی قدر آئے گی جسے تم پتھر سمجھ کر بے مول کر رہی ہو۔ اور تم ناہنجار، تم آسین کے سانپ، کیا پلاننگ کر رکھی ہے تم نے؟ تمہاری ماں تو زہر اگل چکی ہے، تم کہو تمہارا کیا فیصلہ ہے؟ دلاور نے گھبرا کر ماں کا چہرہ دیکھا جنہوں نے آنکھ کے اشارے سے اسے تسلی دی تھی۔
اب وہ میں بھی شبنم سے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ نیہا کے ساتھ شادی کر کے میں کہاں سے کہاں پہنچ جاؤں گا۔ وہ آنکھوں میں چمک لے کر جوش سے بولا، لعنت ہو تم پر اور تمہاری سوچ پر۔ واجد صاحب نے حقارت سے اسے دیکھا، پھر سر جھٹک کر باہر نکل گئے۔ انس بس ملامت بھری نظروں سے ماں اور بھائی کو دیکھ رہا تھا۔ وہ کب سے شکیلا کو دیکھ رہے تھے جو کسی سوچ میں گم بیٹھی تھی۔ شکیلا؟ جی؟ وہ چونک کر انہیں دیکھنے لگی۔ کس بات کو لے کر پریشان ہو؟ وہ تھکے ہوئے انداز میں ان کے سامنے بیٹھ گئیں۔ کل رضیہ آئی تھی۔ انہوں نے واجد صاحب اور ارشد صاحب کی مشترکہ کزن کا نام لیا۔ وہ پوچھ رہی تھیں کہ کیا دلاور اور شبنم کی منگنی ختم ہو گئی؟ ایسے کیوں کہا انہوں نے؟ وہ پریشان ہو کر بولے، میں نے بھی یہی پوچھا تھا، پہلے تو وہ ٹال گئیں، پھر بولی امینا بھابھی کسی تقریب میں ملی تھیں، کہہ رہی تھیں دلاور کے لیے انہوں نے کسی بہت امیر لڑکی کو پسند کیا ہے، جہیز میں انہیں گھر اور کار ملے گی۔ کہتے ہوئے وہ رو پڑی۔ کچھ دیر تک ارشد صاحب بول ہی نہیں سکے، پھر سر جھٹک کر بولے، تم ہاں پریشان ہو رہی ہو، بہت سے لوگوں کو تکلیف ہے کہ شبنم کی شادی دلاور جیسے لڑکے سے ہو رہی ہے، تو کہیں تو انہیں اپنا حسد نکالنا ہے، اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو بھائی صاحب مجھے بتاتے۔ شکیلا تلخ ہو کر بولی، کیا آپ کو ان لوگوں کے انداز کچھ سمجھا نہیں رہے؟ ایک ماں ہونے کو آیا ہے، نہ بھائی صاحب آئے اور نہ دلاور۔ اس دن بازار میں بھابھی کو دیکھا، انہوں نے مجھے دیکھ لیا تھا، لیکن میرے آگے بڑھتے ہی وہ یوں مڑی جیسے دیکھا ہی نہ ہو۔ راشد صاحب کو چپ لگ گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وقت ریت کی طرح ہماری مٹھی سے پھسل جائے، آپ بھائی صاحب سے بات کریں، ان سے پوچھیں لوگ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں۔ میرا دل کچھ غلط ہونے کا اشارہ دے رہا ہے۔ ماں کی اندیشوں سے لرزتی آواز پر وہ جو چائے کا پوچھنے آئی تھی، الٹے قدموں واپس مڑی تھی۔ کمرے تک آتے آتے وہ اپنا ضبط کھو چکی تھی۔ وضو کر کے جو ہی سنبل باہر نکلی، شبنم کو یوں زاروں کی تار روتے دیکھ کر وہ گھبرا کر اس کی طرف آئی تھی۔ کیا ہوا باجی، ایسے کیوں رو رہی ہیں؟ شبنم کے رونے میں اور شدت آ گئی تھی۔ باجی پلیز کچھ تو بولے، میں پریشان ہو رہی ہوں۔ شبنم نے روتے ہوئے سر اٹھا کر اسے دیکھا اور وہ جو سن کر آئی تھی بتاتی چلی گئی۔ سنبل کے ماتھے پر بل پڑ گئے تھے۔ آپ بجائے رونے کے فون کر کے دلاور بھائی سے کیوں نہیں پوچھ لیتی؟ کتنی بار سنبل، کتنی بار، اب تو فون کر کر کے میری انگلیاں گھس گئی ہیں۔ وہ فون نہیں اٹھاتا، نہ میسج کا جواب دیتا ہے۔ سنبل خاموش ہو کر اس کے پاس بیٹھ گئی۔ باجی ہو سکتا ہے جو آپ نے سنا ہو سچ ہو، تائی امی کو آپ جانتی ہیں، وہ ایسا کر بھی سکتی ہیں، لیکن مجھے یقین ہے دلاور بھائی ایسے نہیں، وہ آپ کو بہت چاہتے ہیں، آپ خود ان سے بات کریں۔ کیسے؟ وہ بے بس ہو کر بولی، آپ چلے میرے ساتھ، ہم ان کے گھر چلتے ہیں۔ سنبل کے مشورے پر شبنم نے غصے سے اسے دیکھا، پاگل تو نہیں ہو گئی، گھر جا کر اپنا تماشا بنانا ہے؟ کہہ تو شبنم ٹھیک رہی تھی، وہ کچھ اور سوچنے لگی۔ پھر ایسا کریں صبح ان کے آفس چلے جائیں، پلیز باجی اب اس پر اعتراض نہ کرنا، یہ آپ کی فیوچر کا سوال ہے۔ دلاور بھائی بزدل سے ہیں، شاید آپ کو کچھ دیکھ کر کچھ ہمت پکڑ لیں۔ سنبل کے کہنے پر شبنم نے سر جھکا لیا، اس کے چہرے پر سوچ کی پرچھائیاں واضح نظر آ رہی تھیں۔ اور یہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی، اسے آفس نہیں جانا چاہیے تھا۔ اس شخص کا کچھ تو بھرم رہ جاتا جس کو اس نے بچپن سے سوچا تھا۔ ریسیپشن سے دلاور واجد کا پوچھ کر وہ اس کے کیبن کی طرف بڑھنے لگی۔ بڑھتے قدموں میں بے حد وزن محسوس ہو رہا تھا، جبکہ ٹھنڈے موسم میں بھی اس کی پیشانی پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ پہلی بار تھا جب ماں باپ سے چھپا کر وہ کوئی کام کرنے جا رہی تھی۔ اسے کیبن میں داخل ہونے سے پہلے سر پر لیا ہوا دوپٹہ ایک بار پھر سیدھا کیا، ہلکا سا کھٹکا کر اسے نوب گھما کر دروازہ کھول دیا۔ کمپیوٹر کی اسکرین کی طرف دیکھتے دلاور نے سرسری نظر دروازے پر ڈالی، لیکن اگلے ہی پل وہ اچھل کر کھڑا ہوا۔ اب وہ بے حد حیران، قدرے پریشان نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے بالکل امید نہیں تھی کہ وہ اس طرح اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو جائے گی۔ تم؟ آخر اس کا سکتا ٹوٹا اور ایک لفظ اس کے منہ سے نکلا۔ شبنم اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اس کے بالکل سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ کیسی ہو؟ وہ بمشکل مسکرا کر بولا۔ بیٹھو، اس نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ بیٹھنے نہیں آئی، کچھ پوچھنے آئی ہوں۔ دلاور کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی تھی، اسے پتا تھا ایسا لمحہ ضرور آئے گا، لیکن اب تک وہ ہر ممکن طریقے سے بچتا آ رہا تھا، اور وہ بڑا فیصلہ کرنے کے باوجود اتنی ہمت نہیں کر پا رہا تھا کہ شبنم کا سامنا کرے، اور شبنم بغور اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ کا جائزہ لے رہی تھی۔ میرا فون کیوں نہیں اٹینڈ کر رہے؟ وہ سنجیدہ لہجے میں پوچھنے لگی۔ فون؟ وہ گڑبڑایا، وہ تو کسی اور سوال کا منتظر تھا۔ وہ دراصل میرا فون خراب تھا۔ اچھا، وہ بڑی سنجیدگی سے بولی، شاید اسی لیے فون کی بیل بھی جاتی ہے اور فون گھنٹوں انگیج بھی جاتا ہے۔ خیر میں کچھ اور بھی پوچھنے آئی تھی۔ تم بیٹھو تو میں کچھ منگواتا ہوں تمہارے لیے، وہ سٹ پٹا کر بولا۔ اس سے پہلے وہ کچھ پوچھتی دروازہ کھلا تھا۔ ہائے دلاور، ایک طرح دار سی لڑکی اندر داخل ہوئی اور پھر شبنم پر نظر پڑتے ہی رک گئی تھی۔ آؤ نیہا، دلاور اس کو سامنے دیکھ کر اور گھبرا گیا۔ اس نے شبنم کا فق چہرہ دیکھ کر نیہا کا کھلا ہوا چہرہ دیکھا۔ دونوں کے لباس، انداز اور شکل میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ دلاور نے گہرا سانس لیا، جیسے فیصلہ کرنے میں آسانی ہو گئی ہو۔ یہ کون ہے؟ نیہا نے سوالیہ نظروں سے شبنم کو دیکھ کر پوچھا۔ شبنم دلاور کے بولنے کی منتظر تھی۔ یہ شبنم ہے، میری کزن، اور شبنم یہ نیہا ہے۔ شبنم نے بھی گہرا سانس لیا، جیسے کوئی شخص آخری سانس لیتا ہے۔
तुमने पूरा तारुफ नहीं करवाया दिलावर, नेहा ने इठला कर कहा। तो दिलावर ने मुस्कुरा कर शबनम को देखा। ये नेहा है मेरी मंगेतर। शबनम मुस्कुरा दी और इस मुस्कुराहट में कितना दर्द था ये तो सिर्फ वही जानती थी, वो ना भी बताता। आने वाली के इस्तेहकाक भरे अंदाज उसे सब समझा गए थे। आपसे मिलकर खुशी हुई नेहा, शबनम ने उससे हाथ मिलाते हुए कहा। थैंक यू। और तुम हमारी शादी में आ रही हो ना? नेहा के पूछने पर उसे बड़ी जलती नजर उस कमजोर इंसान पर डाली जिसने उसकी हस्ती लम्हों में पामाल कर डाली थी और वापस मुड़ गई। वो सदमे की कैफियत में सामने बैठी शबनम को देख रही थी। थोड़ी देर बाद उसे सरबेसाख्ता नफी में हिलाया। नहीं दिलावर भाई, ऐसा नहीं कर सकते। बेयकीनी सी बेयकीनी थी, उसकी आंखों में आंसू भर आए। उसने दुख भरी नजरों से अपनी बहन के पथरीले चेहरे को देखा। पता नहीं वो कितना रो चुकी थी कि उसकी आंखें बंजर लगने लगी। आपने अम्मी अबू को बताया? नहीं, आज नहीं तो कल उन्हें खुद ही पता चल जाएगा। कहने के साथ ही शबनम ने गहरा सांस लिया। आप अब कुछ नहीं करेंगी, यूं ही खामोश होकर बैठ जाएंगी? शबनम बेचारगी से मुस्कुराई थी। मैं आखिर कर भी क्या सकती हूँ? मतलब क्या है बाजी, इतना बड़ा धोखा हुआ है आपके साथ, आपको यूं बीच मंझधार में छोड़कर दिलावर भाई हंसी खुशी अपनी जिंदगी का आगाज नहीं कर सकते? उन्हें इस बेवफाई की वजह बतानी होगी। वो इश्तियाल से खड़ी हो गई। क्या ये वजह कम है कि मेरे पास दौलत नहीं है? शबनम ने अब आपके लेट कर दोनों आंखें बंद कर ली। सुंबुल कितनी देर होंठ भींचे अपनी बहन की लरसती पलकों और होंठों को देखती रही। उसने एक नजर दाएं तरफ लगी घड़ी पर डाली, जहां शाम के 6:30 बज रहे थे। उसे एक नजर फिर बहन को देखा और तेजी से बाहर निकल गई। गेट हमेशा की तरह खुला था, लेकिन सामने रखा तख्त खाली था। वो इसी तरह सख्त और पथरीला अंदाज लिए आगे बढ़ आई। बाहर खड़ी मेहरान देखकर उसे अंदाजा हो गया था दिलावर घर आ चुका है। उसका रुख दिलावर के कमरे की तरफ था। इससे पहले वो अंदर दाखिल होती कॉरिडोर से उसे अनस आता दिखाई दिया। उसे वाज़ेह तौर पर उससे परेशान होते देखा था। सुंबुल, तुम्हें इस वक्त खैरियत है? वो उसके पास खड़े होकर उसके चेहरे को जांचते हुए बोला। मुझे दिलावर भाई से मिलना है। वो तो घर पे नहीं। सुंबुल ने बड़ी संजीदा नजरों से उसे देखा। उनकी बाहर खड़ी गाड़ी में देख चुकी हूँ। तभी अपने कमरे का दरवाजा खोलकर दिलावर बाहर निकला और सामने अनस के साथ खड़ी सुंबुल को देखकर पहले वो ठिठका और फिर रुक गया। सुंबुल ने तंजिया नजरों से अनस को देखा। झूठ बोलना लगता है आप लोगों की हॉबी है। अब की बार अनस के होंठ भैंस गए थे। सुंबुल रुके बगैर सीधी दिलावर के सामने जाकर खड़ी हो गई। जो हमने सुना है वो सच है दिलावर भाई? दिलावर ने गड़बड़ा कर अनस को देखा जो बेहद खामोशी से इन दोनों को देख रहा था। क्या सुना है तुमने? वो नजरें चुराते हुए बोला। वही जो आपने बाजी से कहा। दिलावर ने कोई जवाब नहीं दिया और नजर कलाई पर पहनी घड़ी पर डाली। मैं इस वक्त पहेलियां बूझने के मूड में नहीं, मुझे कहीं जरूरी जाना है। आप ऐसे नहीं जा सकते दिलावर भाई। वो आपके उसके बिल्कुल सामने आकर खड़ी हो गई। दिलावर ने नागवारी से उसे देखा। सुंबुल, इस बदतमीजी का क्या मतलब है? और उस बदतमीजी के बारे में आप क्या कहेंगे जो आपने बाजी के साथ की है, जो आपने हम सब के साथ की है? इतने सालों के रिश्ते को आप ऐसे कैसे अचानक खुद से खत्म कर सकते हैं? अगर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है तो उसे बैठकर हम हल हल कर लेते हैं, लेकिन किसी गलतफहमी की वजह से रिश्ता तो खत्म नहीं कर सकते। आपको पता है ना बाजी आपको कितना चाहती हैं, और मैं ये भी जानती हूँ आप भी बाजी से मोहब्बत करते हैं। आप ताई अम्मी के कहने पर ऐसा कर रहे हैं ना? उसको जैसे यकीन था दिलावर ऐसा कर ही नहीं सकता। आप मुझे बताएं, मैं तायाबू से बात करती हूँ। अब खामोश खड़े दिलावर ने झुंझला कर उसे देखा। तुम दोनों क्या मेरे पीछे पड़ गई हो? कोई जबरदस्ती है क्या? दिलावर भाई, वो उसके हितक भरे अंदाज पर दंग रह गई। कितनी देर तो बोलने के काबिल ही नहीं रही। दिलावर ने एक नजर उसके आंसू से भरी आंखों को देखा और उनसे नजरें चुराकर अनस को आवाज दी। अनस प्लीज इसे यहाँ से ले जाओ। नहीं, वो चीखी थी, मैं ऐसे नहीं चाहूंगी। मुझे जवाब चाहिए इस बदअहदी का। आवाज नीचे रख कर बात करो लड़की। अचानक पीछे से उसे ताई अम्मी की सख्त और ऊंची आवाज सुनाई दी। कब से खड़ी तुम्हारी बकवास सुन रही हूँ। तुम होती कौन हो हमसे सवाल जवाब करने वाली? अपनी उम्र देखो और अपनी हरकतें देखो। माँ बाप को होश नहीं और ये नन्ही भी चली चली है दादी अम्मा बनने। सुंबुल ने रुख मोड़कर अमीना ताई को देखा। ये सब आप करवा रही है ना? हाँ, मैं करवा रही हूँ। बोलो क्या कर लोगी मेरा? वो दरमियान का फासला समेट कर बिल्कुल उसके सामने जाकर तन कर खड़ी हो गई। ताई अम्मी, बाजी और दिलावर भाई की मंगनी बचपन से तय है, सब जानते हैं। बाजी ने तो कभी तसव्वुर में भी दिलावर भाई के अलावा किसी को नहीं सोचा उनके साथ ये जुल्म ना करें, वो मर जाएंगी। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ ताई अम्मी। वो उनके सामने हाथ जोड़कर रो पड़ी थी। अमीना बेगम ने बेजारी से उसके बेमोल होते आंसू को देखा। देखो लड़की, ये टसवे बहाने की यहाँ कोई जरूरत नहीं। हम फैसला कर चुके हैं और इसमें दिलावर की भी पूरी मर्जी शामिल है। आखिर क्यों ना हो? नेहा बहुत खूबसूरत है, अमीर है, उसे जहेज में वो मिलने वाला है जिसका तुम्हारी बहन तसव्वुर भी नहीं कर सकती। जब मुझे मेरे बेटे को इतनी नेमतें मिल रही हैं तो हम क्यों कुफरान नेमत करें? सुंबुल कितनी देर रोती नजरों से उस मगरूर औरत का चेहरा देखती रही और फिर उसने जुड़े हुए हाथ खोलकर उन्हें पहलू में गिरा लिया। आपको अल्लाह से डर नहीं लगता ताई अम्मी? जो अगर आपकी कोई बेटी होती और उसके साथ कोई ऐसा करता?
अमीना बेगम ने गजबनाक नजरों से उसे देखा और अगले ही पल उनका हाथ घूमा और उसके गाल पर निशान छोड़ गया। अम्मी, अनस ने एकदम उनको दोनों बाजुओं से थामा था। छोड़ो मुझे अनस, इस लड़की की जुर्रत देखो, मुझे दुआ दे रही है। कोई जबरदस्ती है? नहीं करना हमें रिश्ता, इतनी ही भारी है तुम लोगों को अपनी लड़की, तो ब्याह दो उसे किसी के साथ, कोई ना कोई मिल ही जाएगा। अम्मी बस करें, खामोश हो जाएं। अनस ने उन्हें चुप कराया था। तुम जाओ सुम्बुल, उसे मुखातिब किया था। उसे चेहरा साफ करके दिलावर पर एक नफरत भरी नजर डाली और बाहर निकल गई। अनस ने एक अफसोस भरी नजर दिलावर पर डाली, जो नजरें चुराकर अपने कमरे की तरफ मुड़ गया था। कमरे में बैठे इफरात को जैसे सकता हो गया था। सिर्फ अमीना बेगम थी जिनके मुंह से आग निकल रही थी। क़यामत की निशानी है, इतनी सी लड़की और इतनी बड़ी ज़ुबान, अल्लाह गारत करे उसे। मेरे सामने खड़ी होकर मुझे कोसें बददुआएं देकर आई है, नामुराद कहीं की। ये तरबियत की है तुमने अरशद? शकीला अपनी बेटियों की एक की जुर्रत देखो, ऑफिस पहुंच गई पूछगिछ करने। हद है बेशर्मी की, क्या यही होते हैं शरीफ लड़कियों के लक्षण? और दूसरी जैसे दुनिया में आई दिन ही कितने हुए हैं, मुझसे आकर हिसाब मांग रही है, मुझे इल्जाम दे रही है, मैं शादी नहीं होने दे रही। और अगर ऐसा है तो मैं माँ हूँ, मेरा पूरा हक है उस पर। मैं जहाँ चाहूँ अपने बेटे की शादी करूँ, मैं पाबंद नहीं किसी की। कहने के बाद उन्होंने जैसे गहरे गहरे सांस लेकर खुद को ठंडा करने की कोशिश की। और ये लो अपनी बेटी के तोहफे। उन्होंने पास रखा शॉपर उठाकर शकीला के कदमों में फेंका। टाई, परफ्यूम की आधी बोतल, चंद कार्ड निकलकर शकीला के कदमों में गिरे। वो यूं लग रहा था मोहब्बत की नाकदरी पर मातम कर रहे हों। शकीला ने नजरें उठाकर भी उन्हें नहीं देखा। अगले हफ्ते मेरे बेटे की शादी है और मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी दोनों बेटियां मेरे बेटे की खुशियों को नजर लगाने आए। वो कहकर वो खड़ी हो गई थी। अपनी बेटियों को लगाम दो अरशद, बल्कि मेरा मशवरा है कोई मुनासिब सा रिश्ता देख कर ठिकाने लगा दो दोनों को, क्योंकि तुम्हारे घर छोटे से घर में इंजीनियर, डॉक्टर या बैंकर आने से रहा। वो नखुवत से बोलते हुए मुड़ी, लेकिन उनकी मुस्कुराहट एक सेकंड में सुखड़ी थी। दरवाजे के बीचों बीच वाजिद साहब और अनस खड़े थे। पता नहीं वो कब से खड़े थे और कितना सुन चुके थे, लेकिन उनकी आंखों से निकलते शोले उनको हिलाने के लिए काफी थे। वो घबराई हुई उनके करीब से निकल गई थी, जबकि वाजिद साहब कितनी देर दरवाजे की दहलीज को थामे जब्त की मंजिलों से गुजरते रहे। उन्होंने अंदर भरते हुए अफसुर्दा नजर अपने साकित बैठे भाई और भाभी पर डाली। अरशद, वो उनके पास सर झुकाकर बैठ गए, जैसे बात करने के लिए मुनासिब अल्फाज ढूंढ रहे हो। मैं तुमसे बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं तुम लोगों का, शबनम का गुनहगार हूँ। मैंने हतुल वसा कोशिश की कि नौबत यहाँ तक ना आए, पर मेरे लाख मना करने पर भी वो औरत अपनी हर धर्मी से बाज नहीं आई। और ज्यादा अफसोस मुझे इस बात का है कि दिलावर भी उसके साथ है। दोनों को रिश्तों का पास ही नहीं रहा, दौलत की पट्टी बन गई है उनकी आंखों पर। मैं हाथ जोड़कर तुम लोगों से माफी मांगता हूँ, तुम लोग बड़े जर्फ वाले हो, तुम मुझे माफ कर दो। उन्होंने कहने के साथ हाथ जोड़ दिए, जबकि उनकी आंखों से आंसू बह निकले थे। अनस ने होंठ काटते हुए बड़ी तकलीफ से अपने बाप के जुड़े हाथ, आंख से निकलते आंसू देखे। प्लीज भाई साहब, मुझे शर्मिंदा ना करें, आप बड़े हैं मेरे और मुझे पता है आपकी कोई गलती नहीं, बस नसीबों की बात है। वो ठंडी सांस भरते हुए बोले। सुम्बुल, अचानक खामोशी में शकीला की जोरदार आवाज सुनाई दी। तीनों चौंक कर शकीला का चेहरा देखने लगे। किसी ने भी पहले शकीला की ऐसी ऊंची आवाज नहीं सुनी थी। तभी सुम्बुल के साथ शबनम भी भागती हुई अंदर दाखिल हुई। सुम्बुल सबको देखकर शकीला का मुंह देखने लगी। उसे देखकर शकीला तेजी से खड़ी हुई और उसके करीब पहुंचते ही एक के बाद दूसरा थप्पड़ उसके मुंह पर जड़ दिया। ये सब इतना अचानक हुआ था कि सुम्बुल के साथ बाकी सब भी हैरान परेशान रह गए। ये तरबियत की थी मैंने तुम्हारी, क्या सोचकर तुम दिलावर से जवाब तलबी करने गई थी? किसने तुम्हें ये हक दिया था, बोलो? उन्होंने उसके बाजू को जोर का झटका दिया, जबकि जब्त करने के चक्कर में उसका चेहरा बुरी तरह सुर्ख हो रहा था। हाँ, आई ना वहां मार, और पड़ गई ठंड माँ की तरबियत को मेडल दिलवा कर। उस इस दिन के लिए तुम दोनों को के पैदा होने पर खुशियां मनाई थी, कभी बेटे का शिकवा नहीं किया। तुम दोनों भी पैदा होते ही मर जाती तो अच्छा था, ये दिन ना देखना पड़ता। अब के वो बेबसी के एहसास से रो पड़ी। अम्मी, सुम्बुल बेचैन होकर उनकी तरफ बढ़ी, लेकिन उन्होंने गुस्से से उसे पीछे धकेल दिया। वो जो इस हमला की तवक्को नहीं कर रही थी, लड़खड़ा कर दीवार से लगी। एक पल के लिए उसे अपना सर घूमता महसूस हुआ। पागल तो नहीं हो गई शकीला? अरशद साहब के साथ वाजिद साहब बेसाख्ता आगे बढ़े। उन्होंने एकदम आगे बढ़ के सुम्बुल को अपने साथ लगा लिया था और सहारा मिलते ही वो जो जब्त करके खड़ी थी बिलक बिलक कर रोने लगी। शबनम ने दुख से अपना सर झुका लिया, उसे इन सब के दुख की वजह अपना आप लग रहा था। शकीला, हमारा गुस्सा इस बच्ची पर क्यों निकाल रही हो? वाजिद साहब ने दुख से अपनी भावज को देखा। तुम्हें कम से कम भाई साहब का ही लिहाज करना चाहिए था। अरशद साहब के कटीले अंदाज पर वो शर्मसार होकर वाजिद साहब को देखने लगी। माफ कर दे भाई साहब, पर इसने गलत किया, इसकी नादानी की वजह से भाभी क्या कुछ नहीं सुना गई। इसमें सुम्बुल की कोई गलती नहीं, वो बच्ची है, जज्बाती है। बहन की तकलीफ बर्दाश्त नहीं हुई तो पूछने चली आई किस मान से आई थी। अब सामने वालों ने उसका मान नहीं रखा तो वो बेचारी क्या करती? और अगर सुम्बुल ना भी जाती तो अभी अमीना ने यही कुछ करना था, चोर की दाढ़ी में तिनका। अगर किसी तरह तो आखिर किसी तरह तो उसे अपनी गलती को कवर करना था। पर भाई साहब, मेरी बच्ची की का क्या कसूर था? उसको किस बात की सजा मिली है? उन्होंने दुख से शबनम का उतरा हुआ चेहरा देखा।
शबनम का कोई कसूर नहीं शकीला, दिलावर इस काबिल नहीं था कि ये हीरा सिर्फ लड़की इसकी किस्मत में लिखी जाती। अल्लाह देखना उसके नसीब कितने अच्छे नसीब करेगा। उन्होंने आगे बढ़कर शबनम के सर पर हाथ रखा तो वो रोते हुए उनके साथ लग गई। उसका सर थपथपाते हुए वो फिर आबदीदा हो गए। अनस ने भी आगे बढ़कर शबनम के सर पर हाथ रखा था। अनस को अपनी तरफ बढ़ता देखकर सुंबुल बड़े गैर महसूस अंदाज में बाप से अलग होकर अंदर की तरफ बढ़ गई। उसको जाते देख कर अनस गहरा सांस लेकर बाप के पास आकर बैठ गया। आहट पर उसने मुड़कर देखा। बनारसी साड़ी के साथ मैचिंग नेकलेस और मेकअप से सजे चेहरे के साथ अमीना दरवाजे के दरमियान खड़ी थी, लेकिन दूर से भी वो उनके चेहरे से उनके गुस्से का अंदाजा लगा सकता था। वो दोबारा मुड़कर अलमारी से अपनी मतलूबा शय ढूंढने लगा। उसके यूं बेनियाजी बरतने पर अमीना ने नागवारी से उसे देखा। तुम अभी तक तैयार नहीं हुए? क्यों, कहाँ जाना है? वो अपनी शर्ट निकाल चुका था। क्या तुम वाकई इतने अनजान हो कि तुम्हें पता ही नहीं आज तुम्हारे भाई की शादी है? मैं आपको कल ही बता चुका हूँ कि मुझे इस शादी में शिरकत नहीं करनी। अनस, तुम पागल तो नहीं होगे? क्या तमाशा बना रखा है तुम बाप बेटे ने? गैरों के लिए अपनों का मजाक बनवाने पर तुले हो। कल मेहंदी में किस तरह नेहा के माँ बाप को मुतमईन किया ये मैं ही जानती हूँ। बजाय इसके कि तुम अपने बाप को समझाओ, तुम खुद उनके साथ मिल गए हो। जिनको आप गैर कह रही हैं उनसे हमारा खून का रिश्ता है। मैं कैसे अबू को समझा सकता हूँ? वो बड़े हैं, समझदार हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे आपको नहीं समझा सका। तुम माँ से मुकाबला कर रहे हो। मुकाबला नहीं कर रहा, बता रहा हूँ। मैं यहाँ तुम्हारी बकवास सुनने नहीं आई, तुमसे कहने आई हूँ। तैयार हो जाओ, आज तुम्हारे भाई का निकाह है। तुम लोगों को जरा ख्याल नहीं, जब वहाँ जब वो बाप और भाई के होते हुए भी अकेला होगा तो उसके दिल पर क्या गुजरेगी। अनस इस्तेज़ाइया अंदाज में मुस्कुराया। ये बात आपने और दिलावर ने क्यों नहीं सोची कि आप लोगों की इस हरकत की वजह से चाचू चची और शबनम के दिल पर क्या गुजरी होगी, और कल जो आप बगैर किसी वजह के उनके घर इतनी बातें सुना कर आई हैं, आपको बिल्कुल अंदाजा नहीं हुआ उनके दिलों पर क्या गुजरी होगी। आपकी बात उसका लहजा गुसीला था। मेरी समझ में नहीं आ रहा नस, आखिर तुम्हें उस लड़की का इतना दुख दर्द क्यों उठ रहा है? कहीं अब उस शबनम ने दिलावर से नाउम्मीद होकर तुम पर तो डोरे डालने शुरू नहीं कर दिए? अम्मी, वो बेसाख्ता चीखा था। अफसोस हो रहा है मुझे आपकी सोच पर। वो मेरी कजन है, बहन है, दोस्त है। उसे हमेशा मैंने अपनी भाभी के रूप में देखा था। चाचू चची के चेहरे देखता हूँ तो डर लगता है अम्मी कि आपने कितने लोगों का दिल दुखाया है। माँ को बद्दुआ दे रहा है। अमीना ने आंखें फाड़ कर उसे देखा। मैंने क्या किसी को बद्दुआ देनी है? वो सर झटक कर अफसुर्दगी से बोला। अब वक्त गुजर चुका है, आपने जो करना था वो आप कर चुकी हैं, सो अब आप मुझे और अब्बू को हमारे हाल पर छोड़ दें। तो तुम नहीं आओगे? वो अबरू उचका कर उसे उससे पूछने लगी। जवाबन वो खामोश रहा था। अगर आज तुम ना आए तो समझ लेना अनस, आज से तुम्हारी कोई माँ भी नहीं। कहकर वो रुकी नहीं थी। उसने गुस्से से हाथ में पकड़ी शर्ट का गोला बनाकर सामने दीवार पर दे मारा। उन्होंने हैरत से सामने खड़े अनस को देखा देखा था। अनस ने उनकी रोई हुई आंखें देखकर नजरें चुरा ली थी। चची, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? उसके पूछने पर शर्मिंदा होकर पीछे हटी। चाचू घर में है? उसने कमरे में दौड़ाते हुए पूछा। वो भाई साहब के साथ बाहर गए हैं। उसे गहरा सांस लिया। शबनम कहाँ है? अपने कमरे में है। मैं देखता हूँ। वो सर हिलाता हुआ शबनम के कमरे की तरफ बढ़ गया। दरवाजा हल्का सा थपथपा कर वो अंदर दाखिल हुआ था। शबनम ने जल्दी से आंखें साफ करके सामने देखा तो हैरानी से उठकर बैठ गई। तुम शादी पर नहीं गए? नहीं। क्यों? वो बेहद हैरान थी। बस मेरी मर्जी, कहकर उसने साइड टेबल पर रखी किताब उठा ली। तायाबू भी नहीं गए और तुम भी? वो अभी तक बेचैन थी। ताई अम्मी ने कुछ नहीं कहा? तुमने अच्छा नहीं किया नस, तुम्हें जाना चाहिए था। ताई अम्मी को बुरा लगा होगा। तुम्हें अभी भी उनके बुरा लगने की परवाह है? वो हैरत के बाद नाराजगी से बोला। हाँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि अब मजीद कोई मुझ पर उंगली उठाए। जो होना था वो हो चुका नस। अगर तुम और तायाबा यूं रिएक्ट करोगे तो कल को मेरे लिए और प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। पहले ही मेरी वजह से मेरे माँ बाप बहुत दुखी हैं। मैं उन्हें मजीद दुखी नहीं करना चाहती। तो क्या तुम उसे माफ कर सकोगी? पता नहीं, शायद कर दूं या शायद नहीं। आने वाला वक्त इसका फैसला करेगा। फिलहाल मैंने खुद को संभाल लिया है। अनस खामोशी से उसका चेहरा देखता रहा। अनस, मेरी एक बात मानोगे? हाँ बोलो। तुम वो उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ। तुम्हें शादी पर जाना चाहिए। अनस ने हैरान होकर उसे देखा। तुम किस मिट्टी की बनी हो शबनम? वो अफसोस से बोला तो शबनम ने मुस्कुराने की कोशिश की थी, लेकिन वो नाकाम रही। अगले ही पल वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर रो पड़ी। थोड़ी देर पहले जो उसने दावा किया था कि वो खुद को संभाल चुकी है, उन आंसुओं में बह गया था। बहन के रोने की आवाज सुनकर सुंबुल भागती हुई अंदर आई थी। उसने एक नजर रोती हुई शबनम को देखा और दूसरी कहर भरी नजर परेशान खड़े अनस पर डाली। आप लोग क्यों बार बार हमारा तमाशा बनाने आ जाते हैं? जो आप लोग कर चुके हैं क्या काफी नहीं है? वो अनस के सामने खड़े होकर बड़ी बदलिहाजी से बोली थी। आप देख नहीं रहे इनकी तबीयत कितनी खराब है? फिर क्यों अपनी शक्ल दिखा दिखा कर इन्हें मजीद परेशान कर रहे हैं? अपने घर का जश्न छोड़कर यहाँ क्या लेने आए हैं? शबनम, सुंबुल,
शबनम ने गुस्से से ऊंची आवाज में उसका नाम लिया। कैसे बात कर रही हो अनस से? तो कैसे करूं बात बाजी, ये उसी घर के फर्द हैं जिन्होंने हमारी खुशियां छीन ली। उनकी वालिदा मोहतरमा थी जिन्होंने आपके लिए कैसे अल्फाज इस्तेमाल किए थे, तो ये किस मुंह से हमारे घर आए हैं? अनस माथे पर बल डाले होंठ भींचे उसे देख रहा था। चुप हो जाओ सुंबुल, अनस का इसमें क्या कसूर है? तो हम क्या हमारा कसूर है? वो उल्टा शबनम से पूछने लगी। किसी का कसूर नहीं, किस्मत की बात है। आप दूसरों की गलती को किस्मत पर डाल सकती हैं, मैं नहीं। आप माफ कर सकती हैं, मैं नहीं। मैं इनकी शक्ल देखती हूँ तो वो जुमला अधूरा छोड़कर खामोश हो गई, क्योंकि जब्त के बावजूद वो आंसू रोक नहीं पाई थी। आपकी बहुत मेहरबानी होगी अगर आइंदा आप हमारे घर ना आए। सुंबुल का अंदाज बहुत दो टोक था। अनस ने बड़ी संजीदगी से उसे देखा और कुछ कहे बगैर बाहर निकल गया। आपने बुलाया था अब्बू? अनस ने दरवाजे से झांक कर अंदर देखा। वाजिद साहब ने किताब से नजरें हटाकर दरवाजे की तरफ देखा। हाँ आओ बेटा, कुछ मशवरा करना था। जी, वो पूरी तरह उनकी तरफ मुतवज्जे हो गया। तुम्हारी माँ और भाई ने जो किया है वो सब तुम्हारे सामने है। जब मैं अरशद और शकीला की शक्लें देखता हूँ तो एक एहसास से निदामत घेरने लगता है मुझे। मैंने शबनम के लिए कुछ सोचा है, सोचा तुमसे पूछ लूं। वो मुसलसल सवालिया नजरों से उन्हें देख रहा था और उनका चेहरा देखते देखते जैसे वो चौंका था। एक मिनट अब्बू, इससे पहले आप कुछ कहें, मैं कुछ कहना चाहता हूँ। अम्मी और दिलावर ने जो भी शबनम के साथ किया, मुझे उसका बहुत दुख है और आप जानते हैं, मैं शादी में भी नहीं गया। शबनम को हमेशा मैंने अपनी बहन माना है। एक पल के लिए वाजिद साहब खामोश रह गए। तुम समझ रहे थे मैं क्या कहने वाला हूँ? वो जैसे मुस्कुरा कर बोले तो वो सर खुजा कर रह गया। हाँ, मैंने ऐसा सोचा था, लेकिन मुझे पता है शबनम भी नहीं मानेगी, इसीलिए पहले तुमसे राय ले ली। बहरहाल एक रिश्ता है मेरी नज़र में। अजफर मेरा दोस्त है ना, उसका बेटा इंजीनियर है। उससे खुद बात की थी, कोई अच्छी सी लड़की नज़र में हो तो बताना। ये उसका कार्ड है। उन्होंने जेब से कार्ड निकालकर अनस की तरफ बढ़ाया। पहले उसके बारे में पता करवाओ, तसल्ली होने पर उन्हें लड़की दिखा देंगे, फिर जो अल्लाह को मंजूर। जी अब्बू, वो कार्ड पर नजरें दौड़ाते हुए बोला। तभी दरवाजा खुलने पर दोनों ने मुड़कर देखा, जहां से अमीना अंदर आ रही थी। मुझे देख कर आप दोनों को चुप क्यों लग गई? उन्होंने बैठकर दोनों को बारी बारी देखा। इन दोनों को खामोश देख कर उन्हें गुस्सा ही आ गया था। ये आप बाप बेटे ने खुद साहता चुप का रोजा तोड़ना है या नहीं? यानी कि हद हो गई। 1 महीना हो गया दिलावर की शादी को, लेकिन मजाल है आप दोनों ने ठीक से नेहा से बात की हो। क्या सोचती होगी वो? और दिलावर हनीमून पर जाने से पहले आपसे पूछने आया था, तो आपने उससे बात भी नहीं की। पूछने आया था या बताने आया था? अब के वाजिद साहब चुप नहीं रह सके। तो और क्या करता? उसके साले ने उसे सिंगापुर की टिकटें गिफ्ट की थी, तो वो क्या मना कर देता? इतने दिल वाले हैं मेरे दिलावर के ससुराल वाले, इतने मोटे कड़े, इतना बड़ा सेट दिया मुझे उन्होंने। रिश्तेदारों की आंखें फटी की फटी रह गईं। यही जो मैं आपके भतीजे भाई के घर अपना लड़का ब्याह देती तो मिलना क्या था सिवाय बातों के? वो नखुवत भरे अंदाज में बोली। मुझे पता है आप ये सब अपनी भतीजी के कहने पर कर रहे हैं। वही आपके कान भरती है। अमीना बेगम, बंद करो अपनी बकवास और खबरदार आइंदा शबनम का नाम लिया तो तुम उस लड़की की ग्रेटनेस का अंदाजा भी नहीं कर सकती। वो थी जिसने मुझे शादी में शिरकत करने पर मजबूर किया था, वरना तुम्हारा बेटा बाप के होते हुए भी यतीमों की तरह बैठा होता। उन्होंने फेंकने के अंदाज में किताब मेज पर फेंकी और गुस्से में बाहर निकल गए। अमीना ने अब अनस की तरफ देखा। तुम भी कुछ कह लो, अब जा जा कहाँ रहे हो? उसे उठता देख कर वो नाराजी से बोली। कमरे में जा रहा हूँ सोने। माँ के पास बैठते तुम्हें तकलीफ होती है? अम्मी सुबह मुझे जल्दी उठना है, इंटरव्यू है मेरा एम्बेसी में। एम्बेसी में? वो चौंक कर बोली। क्यों? मैंने ऑस्ट्रेलिया के वीजे के लिए अप्लाई किया है। तुम ऑस्ट्रेलिया जा रहे हो और मुझे बताया भी नहीं? यकीनन तुम्हारे बाप ने तुम्हें यह मशवरा दिया होगा। वो चाहते हैं मेरे बेटे मुझसे दूर हो जाएं। वो एक पल में जज्बाती हो गई थी। उसे अफसोस से सर हिलाया। अम्मी, पता नहीं आप खुद से अंदाजे कैसे लगा लेती हैं। अबू तो जानते भी नहीं कि मैं ऑस्ट्रेलिया जा रहा हूँ। उसके कहने पर अमीना नजरें चुरा कर रह गई। कितने अरसे के लिए जा रहे हो? पता नहीं, अभी मुझे कुछ अंदाजा नहीं, कहकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ा। अनस रुको, मुझे तुमसे जरूरी बात करनी है। जी। वो पलट कर उन्हें देखने लगा। तुमने नेहा की बहन देखी है? कौन सी बहन? उसकी तो कई बहनें हैं, वो कोफ्त भरे अंदाज में बोला। अरे वही शुमाइला, नेहा से छोटी है। डॉक्टर बन रही है, वो जो वलीमा वाले दिन गुलाबी लिबास में थी। वो जिसके बाल सुनहरी रंग के थे, वो उसे बड़ी तफसील से बता रही थी। अम्मी, वहां इतनी लड़कियां थी, अब मुझे क्या पता गुलाबी लिबास में कौन थी और आप क्यों उसके बारे में पूछ रही हैं? क्योंकि नेहा बता रही थी उसकी बहन और उसके पेरेंट्स को तुम बहुत अच्छे लगे हो। वो अपनी बहन का रिश्ता तुमसे करवाना चाहती है। वो बड़े जोश से बताकर उसका चेहरा देखने लगी। उन्हें लगा वो भी उनके जितना खुश होगा, लेकिन उसके तासुरात उनके बरक्स थे, सख्त और पथरीले। आपने क्या मुझे दिलावर समझ रखा है? मतलब क्या है तुम्हारा? उन्होंने नाराजगी से अनस को देखा। लोग तो ऐसे रिश्ते के लिए जूतियां घिसा देते हैं और यहाँ बिन मांगे अल्लाह अपना करम कर रहा है और तुम कुफरान नेमत कर रहे हो।
अम्मी मैं बिकाऊ नहीं कि कोई मेरी कीमत लगाए और हासिल कर ले। मैं शादी अपनी मर्जी से करूंगा, ऐसी लड़की से जो मुझे समझ सके, मुझे मोहब्बत, इज्जत और सुकून दे सके। और जब भी शादी करूंगा जहेज बिल्कुल नहीं लूंगा, उसे जैसे उन्हें जताया था। हाँ तो ना लो, पर मिल तो लो, लड़की बहुत अच्छी है। अम्मी, अब के वो झुंझला कर बोला, जब मुझे उससे शादी करनी नहीं तो मिलूं क्यों? कहीं तुम्हारे इनकार की वजह शबनम तो नहीं? वो शक्की अंदाज में उसका चेहरा देखने लगी। खुदा के लिए अम्मी बस कर दें, उसे बाकायदा उनके आगे हाथ जोड़ दिए। आपको यही परेशानी है ना कि मैं शबनम से शादी ना कर लूं? तो तसल्ली रखें, मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला। लेकिन साथ आप ये भी जान लें, मुझे नेहा की बहन में भी कोई इंटरेस्ट नहीं। कहकर वो रुका नहीं था। बाजी, मैं आपको बता नहीं सकती मैं कितनी खुश हूँ। शबनम ने गौर से सुंबुल का दमकता चेहरा देखा। वो ना भी कहती तो उसका चेहरा बता रहा था। जुबैर भाई इतने गुड लुकिंग है और इखलाक इतना अच्छा, एक दफा भी नहीं लगा। हम पहली बार मिल रहे हैं और उनके घर वाले वो भी बहुत अच्छे हैं। खासतौर पर जुबैर भाई की मम्मा आपका इतना पूछ रही थी। सच बाजी, आप बहुत लकी हैं। सुंबुल के पुरजोश अंदाज के जवाब में शबनम की मुस्कुराहट इतनी ही फीकी थी। सुंबुल की मुस्कुराहट सुकड़ गई थी। आप खुश नहीं है बाजी? सुंबुल ने उसके करीब बैठते हुए उसका हाथ थाम कर पूछा। वो सर झुका गई, लेकिन सुंबुल ने आज़ुर्दगी से उसकी आंखों से निकलते आंसू देखे। मुझे नहीं लगता सुंबुल कि मैं कभी किसी पर यकीन कर सकूंगी। दिलावर मेरा अपना कजन था और उसकी आंखों में हमेशा मैंने अपने लिए पसंदीदगी ही देखी थी। उसे सिर्फ पैसों के लिए क्या कर दिया तो ये तो फिर गैर है, ये पता नहीं क्या करेंगे। बाजी, हर शख्स एक जैसा नहीं होता और जरूरी नहीं जिस तरह की घटिया हरकत दिलावर भाई ने की जुबैर भाई वैसे हो। मुझे उम्मीद नहीं, यकीन है अल्लाह ताला ने आपके लिए अच्छा ही किया है जो दिलावर भाई की जगह जुबैर भाई को भेज दिया। कब से आवाजें दे रही हूँ, सुंबुल नाराजी से बोलती हुई शकीला अंदर दाखिल हुई थी। क्या हुआ है? वो शबनम की शक्ल देख कर रह गई थी। वो शबनम की शक्ल देख कर रुक गई थी। कुछ नहीं अम्मी, मैं बाजी को जुबैर भाई के बारे में बता रही थी तो वो उनकी बातें सुनकर खुशी के मारे रोने लगी। बदतमीज, शकीला ने हंसकर उसे चपत लगाई और शबनम के सामने बैठ गई। मुझे पता है शबनम, तुम मेरी बहुत अच्छी फर्माबरदार बच्ची हो। मुझे आज तक तुमने कभी शिकायत का मौका नहीं दिया और मैं आगे भी यही उम्मीद करती हूँ। माजी में जो हुआ उसे किस्सा पारीना समझकर भूल जाओ, क्योंकि तुम्हारा मुस्तकबिल बहुत तापनाक है। मैं देख सकती हूँ जुबैर वाकई अच्छा लड़का है, बहुत ठीक ठाक लोग हैं, लेकिन खौफे खुदा वाले, लालची बिल्कुल नहीं। लेकिन ताली हमेशा दोनों हाथों से बजती है। कभी एक तरफा रिश्ते कामयाब नहीं होते। अगर वो तुम्हारे साथ अच्छे हैं तो जरूरी है तुम भी उनके साथ अच्छी तरह पेश आओ। शुरू में हो सकता है तुम्हें एडजस्ट करने में प्रॉब्लम हो, क्योंकि हर घर का रहन सहन तरीका मुख्तलिफ होता है। लेकिन तुम्हें उनके तौर तरीकों को अपनाना होगा, उनके रंग में रंगना होगा, तभी कामयाबी मिलेगी। जुबैर से शादी के बाद तुम्हारा सब कुछ वही है, कभी पीछे मुड़कर देखने की जरूरत नहीं। और ना कभी मैं तुम्हारी आंखों में किसी और की याद के आंसू देखूं। शबनम ने नजरें उठाकर माँ का चेहरा देखा। मैं बिल्कुल नहीं चाहती कोई मेरे सामने खड़े होकर मेरी बेटी के किरदार पर इल्जाम लगाए या मेरी तरबियत पर उंगली उठाए। उनका इशारा किस तरफ था शबनम और सुंबुल दोनों समझ गई थी। ये रिश्ता तुम्हारे तायाबू ने करवाया है, उनकी इज्जत का भी सवाल है। दूसरा, मुझे तसल्ली इसलिए भी है कि अनस ने सारी मालूमात कर ली है, उसे तसल्ली है तो तुम्हारे अब्बू और मुझे भी तसल्ली है। अनस आया नहीं? शबनम ने अचानक पूछा। पता नहीं, एक माह से ज्यादा ही हो गया है, आया ही नहीं। बाहर से ही तुम्हारे अब्बू से मिलकर चला जाता है। शबनम ने बेसाहता सुंबुल की तरफ देखा जिसने बुरा समूह बनाया था। अगले हफ्ते वो लोग डेट फिक्स करने आ रहे हैं, तुम अपना हुलिया ठीक करो। रंग देखो कितना खराब हो गया है। उन्होंने नाराजगी से शबनम का चेहरा देखा। मैं जरा बाजार जा रही हूँ, तुम हंडिया देख लेना। सुंबुल, मेरे आने तक हंडिया तैयार हो। क्या मुसीबत है? सुंबुल के रूहान से अंदाज पर वो बेसाहता मुस्कुराई थी। मुझे लगता है अनस नाराज है। कुछ देर बाद उसने शबनम की खुद कलामी सुनी तो तुनक कर बोली, तो क्या फर्क पड़ता है, नाराज है तो नाराज रहे। शबनम ने अफसोस से सुंबुल को देखा। तुम्हें अनस से प्रॉब्लम क्या है? जो कुछ हुआ उसमें उसका तो कोई कसूर नहीं। उसे तो आखिर तक कोशिश की और अब तक वो अपनी माँ और भाई के खिलाफ जाकर हमारी तरफ आता है और तुमने छोटी होकर इतनी बदतमीजी की। ये उसकी बड़ाई है कि उसे तुम्हें जवाब तक नहीं दिया। अगर चाहता तो तुम्हें थप्पड़ भी लगा सकता था और कोई उसे कुछ कहता भी ना, क्योंकि गलती तुम्हारी थी। बाजी, तायाबू को छोड़कर मुझे उस घर के हर फर्द से नफरत है। आपको अगर लगता है वो गलत नहीं तो ये आपकी सोच है, जबकि मुझे वो भी मुजरिम लगते हैं। मेरी इस सोच को आप जबरदस्ती नहीं बदल सकती। लेकिन तुम उसे इस घर में आने से भी नहीं रोक सकती। ये उसके चचा का घर है और अम्मी अब्बू को उससे बहुत प्यार है और मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी वजह से वो अपने बेटे से महरूम हो जाए। सुंबुल अब तक खामोश ही बैठी रही थी। हेलो की आवाज पर उसे चौंक कर शबनम की तरफ देखा था जो फोन पर बात कर रही थी। मुझे नहीं पता था तुम्हारी तरफ मसरूफियात है। तुम बस आज आ रहे हो, मुझे तुमसे बात करनी है। सुंबुल समझ गई थी वो किससे बात कर रही है। वो सर झटक कर बाहर निकल गई। क्या तुम बताना पसंद करोगे कि तुम इतने दिनों से आए क्यों नहीं? शबनम ने नाराजी से सामने बैठे अनस को देखा तो वो मुस्कुरा दिया। बताया तो था, मसरूफ मसरूफ हूँ।
مجھے پتا ہے تم کتنے مصروف ہو، سیدھی طرح کہو ناراض تھے۔ انس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ بے وقوف ہے انس، تم جانتے ہو کتنی جذباتی ہے وہ، سب بھی اس نے جذبات میں کہا۔ جانتا ہوں، تو پھر اس ناراضی کی وجہ؟ ناراض نہیں ہوں، اسے انگلیوں سے پیشانی کو مسلا۔ میں جانتا ہوں غلطی میرے گھر والوں کی ہے اور اس بات پر میں خود شرمندہ ہوں، لیکن ان کی غلطی کا قصوروار مجھے ٹھہرایا جائے یہ تو غلط ہے نا۔ میں 2 دن تک سو نہیں سکا۔ شبنم نے شرمندگی سے انس کا چہرہ دیکھا، اسے سنبل پر بے حد غصہ آیا تھا۔ انس، اس کی طرف سے میں تم سے معافی مانگتی ہوں۔ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ اس میں تمہارا کیا قصور ہے؟ خیر چھوڑو یہ بات، تم بتاؤ تم خوش ہو نا؟ شبنم نے گہرا سانس لیا۔ پتہ نہیں لیکن مطمئن ہوں تم لوگوں نے میرے لیے اچھا ہی سوچا ہوگا۔ انس نے سر ہلایا۔ جہاں تک میں نے پتا کیا ہے اور زبیر سے ملا ہوں وہ اچھا ہی لگا ہے مجھے، باقی میرے دل سے تمہارے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ تمہیں خوش اور آباد رکھے۔ تھینک یو انس، تم واقعی میرے لیے بہترین بھائی اور دوست ہو۔ تھینک یو میڈم، وہ مسکراتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ کہاں جا رہے ہو؟ بیٹھو، کھانا کھانا بنا ہوا ہے۔ نہیں یار جلدی میں ہوں، پرسوں میری فلائٹ ہے۔ کیا؟ وہ چیخی، کہاں جا رہے ہو؟ اس کی حیرت پر وہ مسکرایا تھا۔ آسٹریلیا، جاب کے لیے اپلائی کیا تھا، پازیٹیو ریسپانس ملا تو سوچا پوچھ کر جائیں۔ کتنے افسوس کی بات ہے انس، تم پرسوں جا رہے ہو اور مجھے اب پتہ چل رہا ہے، اور جو 2 ہفتوں بعد میری شادی ہے وہ اب کہ اس کا لہجہ بھر آ گیا۔ اس بات کا مجھے بھی افسوس ہے شبنم، لیکن مجبوری ہے، مجھے اسی ویک جوائن کرنا ہے، لیکن تم فکر نہیں کرو میں رابطے میں رہوں گا۔ شبنم نے افسوس سے سر ہلایا۔ تم تھے تو امی ابو اور سنبل کی تسلی تھی، اب کون خیال رکھے گا؟ پاگلوں جیسی باتیں مت کرو اور نہ فضول وہم پالو، ابو یہی ہے، وہ روزانہ چکر لگائیں گے۔ تمہیں اجازت کیسے مل گئی؟ شبنم کا اشارہ مینا بیگم کی طرف تھا۔ میں نے سب کر کے اطلاع دی تھی۔ شرم کرو، صحت سے دیکھ کر شبنم نے اسے گھرکا تھا۔ اچھا برے برے منہ بنانا بند کرو، اوکے اللہ حافظ، وہ اس کا سر تھپ تپا کر بولا۔ جانے سے پہلے ملنے آؤ گے؟ وہ اسے چھوڑنے باہر نکل آئی تھی۔ دیکھو کوشش کروں گا۔ امی سنا آپ نے یہ آسٹریلیا جا رہا ہے؟ اس نے شکیلا کو دیکھ کر کہا۔ ہاں جانتی ہوں، بڑا جلد باز لڑکا ہے۔ انہیں بھی اس کے جانے کا افسوس تھا۔ اس اطلاع پر سنبل کے کان تو کھڑے ہوئے، لیکن وہ ٹی وی کی طرف دیکھتی رہی۔ انس نے بھی اس سے بات نہیں کی تھی۔ وہ شکیلا اور شبنم سے مل کر باہر نکل گیا اور اس کے باہر نکلتے ہی سنبل نے گہرا سانس لے کر چینل بدل دیا۔ وہ سو کر اٹھی تو شام ہو رہی تھی۔ وہ بڑے ڈھیلے ڈھالے انداز میں اٹھی تھی۔ نیچے سے آتی آواز پر وہ حیران ہوتی ہوئی کمرے سے باہر نکلی۔ شبنم کو شکیلا کے پاس بیٹھا دیکھ کر وہ بے تحاشا خوش ہوئی تھی۔ السلام علیکم باجی، آپ کب آئیں؟ وہ اس کے گلے ملتے ہوئے بولی۔ کافی دیر ہو گئی، تم سوئی ہوئی تھی، اٹھایا نہیں؟ شبنم نے مسکرا کر کہا۔ میں نے کہا بھی تھا تمہیں اٹھا دے، کھانا کون بنائے گا؟ شکیلا کے کہنے پر سنبل نے برا سا منہ بنا کر شبنم کو دیکھا جو اس کی شکل دیکھ کر مسکرا دی تھی۔ منہ دیکھو اس کا، کام کرنے کے نام سے جان جاتی ہے۔ شکیلا نے ہمیشہ کی طرح اسے گھرکا۔ سفیان کدھر ہے باجی؟ اسے اپنے بھانجے کا پوچھا۔ امی کے کمرے میں سو رہا ہے، میں اسے دیکھ کر آتی ہوں۔ وہ تیزی سے اٹھی۔ شکیلا نے افسوس سے سر جھٹکا۔ تم آئی ہو تو اسے سمجھا کر جاؤ۔ شبنم نے حیرت سے اپنی ماں کو دیکھا۔ امی اس میں سمجھانے والی کیا بات ہے؟ سنبل ماشاءاللہ سمجھدار ہے۔ کیا سمجھدار ہے شبنم؟ ہر کام کہہ کر کروانا پڑتا ہے اور جب بھی بات کرے گی سوچے سمجھے بغیر۔ امی بے فکری بہت بڑی نعمت ہوتی ہے، میں شکر ادا کرتی ہوں، اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں۔ ایک تو وہ فطرتاً لاپرواہ ہے، دوسرا میری طرح اسے بچپن سے کسی کے نام سے باندھ کر مجبور نہیں کیا گیا، اس کی سوچیں آزاد ہیں، ذہن کی سلیٹ صاف ہے، آئندہ زندگی میں حالات جو بھی ہوں کم از کم اسے ایڈجسٹ ہونے میں پرابلم تو نہیں ہوگی۔ آج کتنے عرصے بعد شبنم کے لہجے میں پھر بیتے ماضی کا کرب بولنے لگا تھا۔ شکیلا نے کچھ پریشانی سے بیٹی کا چہرہ دیکھا۔ کوئی بات ہوئی ہے شبنم؟ زبیر ٹھیک تو ہے تمہارے ساتھ؟ شبنم نے ایک نظر ماں کا چہرہ دیکھا، وہ یکدم پریشان نظر آنے لگی تھی تو وہ سر جھٹک کر بولی، ایسے ہی ایک بات کی ہے امی، ہر وقت سنبل کو نہ ٹھوکا کریں، کہہ کر وہ اٹھ گئی تھی، جبکہ شکیلا کتنی دیر وہیں بیٹھی دیکھتی رہی جہاں سے شبنم گئی تھی۔ اندر داخل ہوتے ہی اس کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ سنبل سفیان کو گھٹنوں پر بٹھا کر جھولا دے رہی تھی۔ سنبل پتہ نہیں دونوں پتہ نہیں کون سی زبان میں بات کر رہے تھے۔ شروع ہو گئی خالہ بھانجے کی باتیں، وہ کہتے ہوئے ان سنبل کے قریب لیٹ گئی۔ ماما خالہ، سفیان نے ہاتھ میں پکڑا چاکلیٹ اٹھا کر ماں کو بتایا، یہ خالہ نے دیا ہے۔ شبنم نے مسکرا کر آنکھیں بند کر لی۔ باجی اتنے دنوں بعد کیوں آئی ہیں؟ پتا ہے میں سفیان کے بغیر اتنی اداس ہو گئی تھی۔ سنبل کے کہتے ہوئے زور سے سفیان کا گال چوما، جواباً اسے جھنجلا کر چاکلیٹ پر خالہ کی ناک پر مارا۔ توبہ ہے باجی، کتنا ظالم ہے آپ کا بیٹا۔ سنبل نے ناک دباتے ہوئے سفیان کو ناراضی سے بیڈ پر بٹھا دیا۔ تم نے ہی بگاڑا ہے، یہ مکے مارنا تم نے ہی اسے سکھایا تھا نا؟ ہاں سکھایا تھا، پر دوسروں کے لیے، یہ نہیں کہا تھا کہ اپنی خالہ کو مارنے لگ جائے۔ اسے برا سا منہ بنا کر اپنے بھانجے کو دیکھا۔ اسی لیے کہتے ہیں دوسروں کے لیے کنواں کھودو گے تو خود گرو گے۔ شبنم کے مزے سے کہنے پر وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اچھا یہ بتائیں اب رہیں گی نا؟ مجھے بہت کام ہے۔
امی تو کہیں آتی جاتی نہیں اور نہ مجھے لے کر جاتی ہیں، اب آپ آئی ہیں تو میرے ساتھ بازار چلیں، مجھے گرمیوں کے لیے کپڑے لینے ہیں۔ ٹھیک ہے چلیں گے، زبیر بھی کام کے سلسلے میں کہیں شہر سے باہر گئے ہیں، سو 2-3 دن رک سکتی ہوں، بہت مزہ آئے گا، اور اس خوشی میں امی کو بھی خوش کر سکتی ہوں کھانا بنا کر۔ وہ کہہ کر کھڑی ہو گئی۔ ویسے زبیر بھائی آپ کو لینے آئیں گے؟ سنبل کے پوچھنے پر شبنم نے کندھے اچکا کر لا علمی کا اظہار کیا۔ کتنا عرصہ گزر گیا باجی، انہوں نے چکر ہی نہیں لگایا، میں خود ان کو فون کر کے آنے کا کہتی ہوں۔ رکو سنبل، شبنم اٹھ کر بیٹھ گئی تھی، فون کرنے کی ضرورت نہیں، وہ بزی ہوں گے، نیکسٹ ٹائم آؤ گی تو انہیں لے کر آؤں گی۔ ٹھیک ہے تو پھر میں آپ کے لیے اچھے سے بریانی تیار کرتی ہوں۔ سنبل کے نکلتے ہی شبنم کے چہرے کی مسکراہٹ سکڑ گئی تھی اور سینے میں اٹکا سانس بحال ہوا تھا۔ بریانی کو دم دے کر اس نے سجاوٹ کے لیے رکھا دھنیا اور ہری مرچیں کڑاہی گوشت پر چھڑک کر ڈھکن بند کر دیا۔ کھیرا کاٹتے ہوئے اسے پیچھے مڑ کر دیکھا جہاں شبنم اندر داخل ہو رہی تھی۔ کھانا لگاؤں باجی؟ نہیں، وہ کامران کا فون آیا ہے، وہ مجھے لینے آ رہا ہے۔ شبنم نے اپنے دیور کا نام لیا تو کھیرا کاٹتی سنبل نے غصے سے چھری پلیٹ پر پٹک دی کہ اس کو کیا تکلیف ہوئی ہے، اتنے عرصے بعد آپ رہنے آئی ہیں پھر بھی برداشت نہیں ہوا؟ کامران کے دوست گھر آ رہے ہیں اور آنٹی اتنا کام نہیں کر سکتی۔ شبنم کے کہنے پر وہ ہوں کہہ کر تیز تیز کھیرا کاٹنے لگی۔ اچھا اب غصہ نہ کرو، میں کچھ دنوں میں دوبارہ چکر لگاؤں گی، پھر بازار چلیں گے۔ کوئی ضرورت نہیں، جائیں آپ دوسروں کی فکر کریں، میری کیا ضرورت ہے؟ اچھا چلو غصہ چھوڑو، کھانا لگا دو، ابو کے ساتھ تایا جی بھی آئے ہیں۔ وہ جگ میں پانی ڈالتے ہوئے بولی، باجی تایا جی کو جانے مت دینا، میں کھانا لگا رہی ہوں۔ شبنم کو باہر نکلتے دیکھ کر اسے ہانک لگائی اور تیز تیز ہاتھ چلانے لگی۔ شبنم کھانا کھاتے ہوئے بار بار سامنے دیکھ رہی تھی جہاں تایا جی کو سفیان کو گود میں لیے خود کم اور اسے زیادہ کھلا رہے تھے۔ وہ جب بھی آتی تھی تایا جی تبھی پہنچ جاتے تھے سفیان کے لیے، وہ سفیان سے بہت پیار کرتے تھے اور بچے بھی محبت کی زبان سمجھتے ہیں، وہ بھی ان کا دیوانہ تھا، یا پھر اپنی خالہ کا جو اس کے ساتھ مل کر بچوں کو بھی پیچھے چھوڑ دیتی تھی۔ کیا ہوا، تم کھانا نہیں کھا رہی؟ اسے یوں ہاتھ روکتے دیکھ کر شکیلا کو ٹوکنا پڑا۔ میں کھا رہی ہوں، سب کو دیکھتا پا کر وہ مسکرا کر بولی۔ تایا جی آپ کی اور سفیان کی بڑی دوستی ہو گئی ہے۔ اس کی بات پر واجد صاحب نے جھک کر سفیان کا منہ چوما۔ یہ آتا ہے تو رونق ہو جاتی ہے، اس سے باتیں کرتا ہوں تو کچھ دیر کے لیے صحیح ایسا لگتا ہے کوئی پریشانی ہے ہی نہیں۔ شبنم نے غور سے ان کا چہرہ دیکھا، وہ اسے پہلے کی نسبت کافی کمزور لگے تھے۔ تایا جی آپ کافی کمزور لگ رہے ہیں۔ واجد صاحب نے چونک کر اسے دیکھا اور پھر سر جھٹکا۔ عمر کا تقاضا ہے بیٹا، کچھ شوگر کا بھی پرابلم ہے شاید اس لیے۔ شوگر تو آپ کو پہلے بھی تھی، وہ باقاعدہ جرح کرتے ہوئے بولی۔ آپ اپنا خیال کیوں نہیں رکھتے؟ کوشش کرتا ہوں، اب کہ وہ سنجیدگی سے بولے، لیکن ممکن ہو ہی نہیں پاتا، ڈاکٹر نے بازاری کھانا کھانے سے منع کیا ہے، جبکہ گھر میں بازار کا ہی کھانا آتا ہے۔ سارا دن یا تو ٹی وی دیکھتا ہوں یا پھر دیواریں، جتنی دیر ادھر گزارتا ہوں اتنی دیر محسوس کرتا ہوں زندہ ہوں۔ اب کی بار وہ لہجے کی افسردگی چھپا نہیں سکے۔ شبنم سمیت وہ تینوں بھی کھانا چھوڑ کر انہیں دیکھنے لگے۔ بھابھی کھانا نہیں پکاتی؟ آپ کے شکیلا نے پوچھا تھا۔ اس کے جوڑوں کا درد اتنا بڑھ چکا ہے کہ اٹھنا بیٹھنا محال ہے۔ اور آپ کی بہو؟ شکیلا کی پوچھنے پر وہ طنزاً مسکرائے تھے۔ مجھے تو پتہ نہیں کب وہ گھر ہوتی ہے اور کب نہیں، دلاور کا پوچھو تو وہ بھی سسرال میں پایا جاتا ہے، وہ تلخی سے کہہ کر سفیان کے منہ میں نوالا ڈالنے لگے۔ شبنم، شکیلا اور راشد صاحب افسردگی سے واجد صاحب کو دیکھنے لگے۔ سنبل کو اپنے تایا کے لیے افسوس ضرور تھا، لیکن اس کے نزدیک تائی کے لیے ایسا سلوک قدرت کی طرف سے سزا تھی۔ وہ خاموشی سے اپنی پلیٹ پر جھکی رہی۔ تایا جی اس عمر میں اتنا اکیلا پن اچھا نہیں، جبکہ آپ دونوں کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی، آپ انس کو کیوں نہیں بلا لیتے؟ شبنم واقعی سن کر پریشان ہو گئی تھی۔ واجد صاحب نے گہرا سانس لیا۔ دلاور سے تو میں امید چھوڑ بیٹھا ہوں، انس ہی ہے بس، وہ بھی مجبور ہے، جب تک کانٹریکٹ پورا نہیں ہو جاتا وہ نہیں آ سکتا، ہماری طرح وہ بھی مجبور ہے۔ آخر میں ان کا لہجہ بھیگا تو سنبل کی نظریں بے ساختہ ان کی طرف اٹھیں۔ آج 4 سالوں میں پہلی بار ہوا تھا جب تایا جی یوں کھل کر بولے تھے۔ ڈائننگ ٹیبل کے گرد بیٹھے سارے نفوس جیسے خاموش ہو کر رہ گئے تھے، اور اس خاموشی کو دروازے پر بجنے والی گھنٹی نے توڑا تھا۔ ارشد صاحب اٹھ کر گئے تھے، واپسی پر ان کے ساتھ کامران تھا۔ کامران کو دیکھ کر شبنم نے گہرا سانس لیا، جبکہ سنبل نے غصے سے اسے دیکھا تھا۔ شبنم کھڑی ہو گئی تھی۔ آؤ بیٹا بیٹھو، کھانا لگا ہوا ہے۔ تھینکس آنٹی، میں کھانا کھا کر آیا ہوں، بس بھابھی کو لینے آیا تھا۔ شبنم تو رہنے آئی تھی نا؟ راشد صاحب نے کچھ حیران ہو کر پوچھا۔ جی پر گھر میں کچھ ضروری کام ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، تھوڑی دیر بیٹھو، جاؤ سنبل چائے بنا لو۔ سنبل منہ بناتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ کیسی ہیں آپ اور پڑھائی کیسی جا رہی ہے؟ وہ سب کو چائے دے کر کامران کی طرف آئی جو ٹی وی کے قریب رکھے صوفے پر بیٹھا بریکنگ نیوز دیکھ رہا تھا۔ اس کو دیکھ کر پوچھنے لگا، پڑھائی اچھی جا رہی ہے اور جیسی بھی ہوں آپ کے سامنے ہوں؟ اس کے بے نیاز انداز پر وہ بے ساختہ مسکرا کر بولا، ہمیشہ ہمیشہ کی طرح لاجواب ہے۔ کچھ کہا آپ نے؟ وہ چونک کر مڑی۔ جی وہ چینی کم لگ رہی ہے۔ سنبل نے ابروج کھا کر اسے دیکھا۔ پیے بغیر کیسے کہہ سکتے ہیں؟
वो मस्नुई संजीदगी से चाय को देखकर उसे देखने लगा। कह तो आप ठीक रही हैं, अगर आपने बनाई है तो फिर फीकी तो हो ही नहीं सकती। कहकर उसने मुस्कुराहट रोकने के लिए कप होंठों से लगा लिया। पहले तो सुंबुल समझी नहीं, लेकिन समझ में आने पर उसने दांत पीस कर उसे घूरा। पिछले कुछ अरसे से उसे कामरान के अंदाज और अल्फाज बदले बदले लग रहे थे। वो जितना उसे नजरअंदाज करती, वो उतना अपनी हरकतों से उसे मुतवज्जे करता था। वैसे आप क्यों आए हैं? वो जो उसके दांत पीसने को एंजॉय कर रहा था, आज चौंक कर उसे देखने लगा। आपको मेरे आने पर अफसोस है या मेरा आना ही बुरा लगता है? कामरान ने इतनी संजीदगी से पूछा कि वो गड़बड़ा कर रह गई। मुझे क्यों आपका आना बुरा लगेगा? तो इसका मतलब है आपको मेरा आना अच्छा लगता है, वो एकदम पेंतरा बदल कर बोला। उफ, सुम्बुल जिद होकर वहां से हट गई थी, जबकि कामरान ने मुस्कुराते हुए दोबारा कप होंठों से लगा लिया। वो कमरे में आई तो शबनम अपने कपड़े बैग में रख रही थी। बाजी, ये बिल्कुल ठीक नहीं, आप रहने आई थी, मैंने कितने ही प्रोग्राम बना लिए थे, और अब आप जा रही हैं। वो नाराजगी से बोलती हुई बेड के सामने रखी हुई कुर्सी पर बैठ गई। शबनम अलबत्ता कुछ कहे बगैर कपड़े रखती रही। अगर आप कहें तो मैं जुबैर भाई से बात करूं कि आपको यहाँ रहने दें। अब की बार शबनम ने हाथ रोक कर उसे देखा। मैंने पहले भी तुमसे कहा है सुम्बुल, इसकी जरूरत नहीं, वो काम की वजह से मसरूफ होंगे, और काम घर में है, बताया है तुम्हें, दावत है कमरान के दोस्तों की, और जुबैर को पसंद नहीं कि उनकी अम्मी और भाई को किसी बात के लिए इनकार किया जाए। मुझे नहीं लगता जुबैर भाई ऐसे हैं। सुम्बुल के कहने पर शबनम मुस्कुराई थी और फिर सर झटक कर उसे देखा। तुम कभी कभी ताया जी की तरफ चक्कर लगा लिया करो। सुम्बुल ने इस तरह शबनम को देखा जैसे उसका दिमाग चल गया हो। मैं क्यों जाऊं वहां? वो नथने फुला कर बोली। तुम्हें ताया जी की हालत नजर नहीं आ रही? कितने कमजोर हो गए हैं, और तुम्हारे सामने बता रहे थे। ताई जी भी ठीक नहीं रहती, और उनकी बहू शायद, वो भी उनकी परवाह नहीं करती। एक मिनट बाजी, वो तेजी से उसकी बात काट कर बोली। जो ताई जी और दिलावर भाई ने किया, आप भूल सकती हैं, मैं नहीं। सुम्बुल, जो गुजर गया उसे दोहराना फजूल है। यही मैं आपसे कह रही हूँ, ताई जी के लिए कुछ भी कर लो फजूल है। वैसे भी उन्होंने जो बोया है वही काट रही हैं, और उनकी खिदमत तीमारदारी करना उनके बेटों का फर्ज है, जबकि उन्हें परवाह ही नहीं, तो आपको क्यों अफसोस हो रहा है? सुम्बुल, शबनम जिद होकर बोली, प्लीज बाजी, मुझे कोई नसीहत ना करें। वो नाराजगी और बेजारी से बोलती हुई बाहर निकल गई। भाई चाय का दौर खत्म हो चुका था, ताया जी जा रहे थे। उसे गौर से उनका चेहरा देखा, वो वाकई बूढ़े लगने लगे थे। वो गहरा सांस लेकर शकीला और शबनम की तरफ मुड़ी, तभी उसकी नजर कामरान की तरफ उठी। वो मुस्कुराते हुए से ही देख रहा था। तौबा है, वो चिढ़कर शबनम से मिले बगैर अपने कमरे की तरफ मुड़ गई। कमरे का दरवाजा खोलते ही उसे झटका लगा था। बेड पर लेटे जुबैर को देखकर वो इतनी हैरान हुई कि अपनी जगह से हिल ही नहीं सकी। जुबैर ने एक नज़र उसके हैरान चेहरे को देखा और दोबारा टीवी देखने लगा। शबनम ने सोफे पर अपना बैग रखते हुए बगौर जुबैर का चेहरा देखा, जहां जरा बराबर शर्मिंदगी नहीं थी। खाना लाऊं आपके लिए? उस मुसलसल खामोशी पर उसे उकता कर पूछा। खा चुका हूँ, वो चैनल बदलते हुए बोला। आपने तो कहा था आपको ऑफिस के काम से शहर से बाहर जाना है, मैं समझी आप इसलिए नहीं आए कि घर पर नहीं होंगे। आखिर हिम्मत करके वो बोल ही पड़ी। जुबैर ने अबरू उचकाकर उसे देखा। मेरा दिल नहीं चाहा, मैं नहीं आया। क्या मेरा वहां हाजिरी लगवाना जरूरी था? अम्मी अब्बू आपका हर बार पूछते हैं, कितना अरसा हो गया आपको उनसे मिले। जुबैर ने तंजिया अंदाज से सर झटका। मेरा नहीं, मेरे ना ना मिलने से उन्हें, मेरा नहीं ख्याल मेरे ना मिलने से उन्हें कोई फर्क पड़ेगा। और ये बात वहां यकीनन तुम्हारे ताया भी पाए जाते होंगे, जिनसे मैं बिल्कुल भी नहीं मिलना चाहता, क्योंकि मैं अब भी अपनी बेइज्जती भूला नहीं। उसके लहजे की कड़वाहट ने शबनम के उसके लहजे की तलखी ने शबनम के हलक में कड़वाहट उतार दी थी। जुबैर, वो महज एक गलत फहमी थी। ताया जी का ख्याल कभी भी आपकी बेइज्जती हो ही नहीं सकता। वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, और मेरे हवाले से उन्हें बहुत अजीज हैं, और आपको मेरे लिए ताया जी ने पसंद किया था, और मुझे इसी बात का अफसोस है। शबनम ने आंसू भरी नजरों से उसे देखा। क्या आपको मेरे मेरे साथ शादी पर अफसोस है? इन दोनों के दरमियान सिर्फ लफ्जों का ही भरम रह गया था। जुबैर ने आज उसे भी तोड़ दिया था। मेरा मुंह मत खुलवाओ शबनम, तो बेहतर होगा। इस बात का शुक्र मनाओ कि मैंने आज तक तुम पर पाबंदी नहीं लगाई। अब अगर मुझसे बहस की तो आइंदा हमेशा के लिए वहां बंद कर दूंगा। वो उंगली उठाकर धमकी देने वाले अंदाज में बोला। लाइट बंद करो, मुझे सोना है। वो करवट बदल कर लेट गया तो शबनम लाइट बंद करके दूसरे कोने पर आकर लेट गई, और आज भी उसका तकिया आंसू से भीग रहा था। जब से जुबैर से उसकी शादी हुई, तब उसके दिलो दिमाग में किसी और का बसेरा था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसे हकीकत को कबूल कर लिया था। जुबैर का रवैया उसके साथ अच्छा था। घर में उसके सास और देवर थे। शुरू में सब ठीक था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसकी सास को उसमें खामियां नजर आने लगी। दोनों बेटे माँ के इतने ताबेदार थे कि अपनी माँ की आंखों से देखते और कानों से सुनते थे, और खामियां जो शबनम में मौजूद ही नहीं थी, माँ के साथ जुबैर को भी नजर आने लगी। रोज घर में उसे
बेइज्जत किया जाता। वो भी ऐसा ही एक दिन था जब वो सर झुकाए जुबैर और आंटी की लंतरानियां सुन रही थी। जब राशिद साहब के साथ वाजिद साहब दाखिल हुए थे, इन उनके लिए ये सब हैरान कुन था, क्योंकि आज तक शबनम यही कहती आ रही थी कि सब बहुत अच्छा है। उनको यूं अचानक सामने देखकर जुबैर और उसकी अम्मी का रंग फाक हो गया था। राशिद साहब तो दुख के मारे कुछ बोल ही नहीं सके, लेकिन वाजिद साहब खुद पर काबू नहीं रख सके। जो उनके दिल में आया उन्होंने जुबैर और उनकी उसकी माँ को सुनाया था। जवाबन जुबैर भी बदले हाजी पर उतर आया था। नतीजा उसको भुगतना था। तायाजी उसे ले जाने पर बजिद थे और दूसरी तरफ जुबैर और उसकी अम्मी भी उसे रखने को तैयार न थे। वो घर आ गई। यहाँ आकर भी उसे जुबैर का भरम रखा था। एक महीना गुजर गया। उसके माँ बाप एक बार फिर उसकी वजह से परेशान थे। वो जानती थी जुबैर उसे लेने नहीं आएगा। एक दिन वो खुद ही अपनी अना का गला घोंट कर चली आई, क्योंकि उसका एक बच्चा था और दूसरे शादीशुदा लड़की माँ बाप के घर बैठी हो तो दुनिया लड़की और उसके घर वालों का जीना मुहाल कर देती है। उसके बाद जुबैर कभी इस ससुराल नहीं आया। हालांकि हालात देखते हुए ताया जी माफी भी मांग चुके थे। बज़ाहिर सब ठीक हो गया था, लेकिन कितना ठीक हुआ था ये सिर्फ वो जानती थी। आ रहा हूँ भाई, कौन है? मुतवातिर बजती घंटी पर वो बुड़बुड़ाते हुए गेट की तरफ बढ़ रहे थे। गेट खुलते ही उनकी नजर दो ट्रैवलिंग बैग से होती हुई सामने खड़े शख्स पर जाकर रुक गई। उन्होंने आंखें बंद करके दोबारा खोली, लेकिन सामने का मंजर नहीं बदला था। अनस, उन्होंने बेयकीनी से पुकारा। अस्सलाम वालेकुम अब्बू। वो जोश से बोलता हुआ उनके गले लग गया। कैसे हैं आप? वो उसी तरह बाजू में लिए उनका चेहरा देखने लगा। आने की इतला ही दे देते, मैं तुम्हें खुद लेने आ जाता। मैं कोई छोटा बच्चा हूँ अब्बू जो रास्ता भूल जाता? देखें, ठीक ठाक खैरियत से पहुंच गया। वो दोनों हाथों में बैग थामे उनके पीछे चलने लगा। आहट पर उन्होंने मुड़कर देखा और दरवाजे में खड़ी अनस को देखकर वो बेसाहता उठी थी। अगले ही पल वो उसके गले लग कर इस तरह रोईं कि उसके साथ साथ वाजिद साहब भी आपदीदा हो गए थे। अम्मी बस करें, मैं जिंदा सलामत आपके सामने हूँ और आप ऐसे रो रही हैं जैसे मैं। बकवास न कर, अमीना ने बेसाहता थप्पड़ मारते हुए उसे रोका था। 4 साल बाद आए हो, ये नहीं सोचा पीछे माँ बाप का क्या हाल होगा? वो उसका चेहरा देखते हुए शिकवा करने लगी। सॉरी अम्मी, मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि आप दोनों का ये हाल होगा। मैं तो मुतमईन था कि दिलावर है, उसकी बीवी है। वो अफसुर्दगी से अपने माँ बाप के चेहरे देखते हुए बोला, जो अपनी उम्र से ज्यादा बूढ़े नजर आ रहे थे। इसने हमारा क्या ख्याल करना है? वो तो खुद उससे हमारा क्या ख्याल करना है? वो तो खुद बीवी के रहमो करम पर है। मेरी ही किस्मत खराब थी जो लालच में अंधी होकर बेटे को खुद कुएं में धकेल दिया। अमीना ने कहकर एक बार फिर रोना शुरू कर दिया। आप बैठे अम्मी, उस अनस ने उन्हें थाम कर दोबारा बेड पर बिठा दिया था। मैं जब भी फोन करता था आपने कभी मुझे नहीं बताया कि यहाँ ये सब चल रहा है, और ना कभी दिलावर ने कोई जिक्र किया। वो फिक्रमंदी से बोला, तुम्हें क्या बताते बेटा, तुम क्या कर सकते थे? अमीना उल्टा उससे पूछने लगी। ठीक कह रही है अमीना, तुम क्या कर लेते? वैसे भी जिसने कांटे बोए हों उसे फूलों की उम्मीद तो नहीं रखनी चाहिए। वाजिद साहब के तंजिया अंदाज पर वो बिलबिला उठी थी। दिलावर की परेशानी क्या कम है जो ये हर वक्त तंज के तीर तैयार रखते हैं। कभी इन्होंने मेरी परवाह नहीं की, खुद तो भाई के घर जाकर दिल हल्का कर आते हैं। कभी मेरा सोचा, मैं किससे दिल की बात करूं? सालों बाद उन्हें कोई अपना नजर आया था। वो बिना रुके अपने दिल की भड़ास निकाल रही थी। आप भी अब्बू के साथ चली जाया करें चाचू की तरफ। वो मुस्कुरा कर बोला तो वो खामोशी से नजर चुरा गई। खैर, आप परेशान ना हो, अब मैं आ गया हूं ना। उसे कहते हुए उन्हें बाजू के घेरे में ले लिया और मुस्कुराकर बाप को देखा, जिनका चेहरा एकदम पुरसुकून लगने लगा था। आज की सुबह बड़ी खूबसूरत थी। सहन में खड़े होकर बाजू फैलाकर उसे हवा की ताजगी को महसूस किया था। इंसान दुनिया में कहीं भी चला जाए, अपना मुल्क, अपना घर और अपने बिस्तर को कभी नहीं भूल सकता। उसे मुस्कुरा कर आंखें खोली। एक भरपूर नाश्ते की तलब उसके अंदर बेदार हुई। उसे मुड़कर अमीना बेग के कमरे की तरफ देखा। यकीनन इस वक्त वो सो रही होंगी, क्योंकि रात को काफी देर तक वो उससे बातें करती रही थी। वो तो उसने जबरदस्ती सुबह फजर के वक्त उन्हें सुलाया था। वो गेट की तरफ बढ़ा। अब उसके कदम मानूस रास्ते पर चल रहे थे। दरवाजे पर दस्तक देते हुए वो मुतवक्किल रद्द-ए-अमल का तसव्वुर करते हुए मुस्कुरा उठा था। इस वक्त कौन आ गया? दरवाजे के करीब उसे शकीला की आवाज सुनाई दी और फिर दरवाजा खुल गया था और उसकी तवक्को के ऐन मुताबिक शकीला उसे देखकर हैरान रह गई थी। वो खुद आगे बढ़कर उनके गले लग गया था। कैसी हैं आप चची? मैं बिल्कुल ठीक हूँ बेटा। आए कब हो और भाई साहब ने बताया भी नहीं? मैं अंदर आ जाऊं चची? उसके पूछने पर शकीला ने माथे पर हाथ मारा। तुम्हें देखकर मैं सब भूल गई। वो उसका बाजू थाम कर अंदर अंदर ले आई। मैं रात को आया था, अचानक प्रोग्राम बना था, अम्मी अब्बू को भी नहीं पता था। वो सोफे से टेक लगाकर बोला, चची मैं दरअसल इतनी सुबह आपके हाथ का नाश्ता करने आया हूँ। उसने बिला झिझक अपनी ख्वाहिश बयान की थी। मैं सदके और इसकी उसकी फरमाइश पर शकीला जैसे निहाल होकर बोली, क्या खाएगा मेरा बेटा? पराठा, ऑमलेट, हरी मिर्च और धनिए वाला और जबरदस्त सी चाय। उसे होंठों पर जुबान फेरते हुए चटखारा लिया। मैं बस अभी बनाती हूँ, तुम आराम से लेट जाओ या टीवी लगा लो।
اس کی بوریت کے احساس کے پیش نظر وہ اسے مشورہ دے کر کچن کی طرف بڑھ گئی، وہ بھی دونوں ہاتھ گردن کے نیچے رکھ کر لیٹ گیا۔ اب اف امی، آپ اتنی صبح صبح کس کے لیے ناشتہ بنا رہی ہیں؟ غنودگی میں ڈوبی نسوانی آواز پر اسے جھٹکے سے آنکھیں کھولی، وہ آنکھیں ملتی ہوئی ادھر ہی آ رہی تھی۔ اس کی نظر انس پر نہیں پڑی تھی، جبکہ انس نے ایک بار بھی پلکیں نہیں جھپکی تھی۔ وہ اپنی ہی جھونک میں صوفے پر بیٹھ رہی تھی اور انس نے تیزی سے اپنی پھیلی ہوئی ٹانگوں کو سمیٹا تھا۔ وہ دھپ سے بیٹھی اور سر صوفے کی پشت سے ٹکا دیا۔ صبح صبح اتنا شور مچا دیتی ہیں، امی سونے بھی نہیں دیتی۔ اس نے بڑبڑاتے ہوئے آنکھیں کھولی اور جو ہی اس نے گردن گھمائی، اس کو محاورتن نہیں حقیقتاً جھٹکا لگا تھا۔ انس بھائی، وہ پوری آنکھیں کھول کر بولی، اس کے چہرے پر چھائی حیرت انس کو ہنسانے کے لیے کافی تھی۔ آپ کب آئے؟ ابھی، وہ مسکراہٹ روکتے ہوئے بولا۔ ابھی؟ اسے حیرت سے دوہرایا، سیدھا ادھر آ رہے ہیں؟ انس نے معصومیت سے سر ہلایا۔ اور آپ کا سامان؟ اسے متلاشی نظروں سے ادھر ادھر دیکھا۔ وہ ایئرپورٹ والوں نے رکھ لیا، وہ پوری سنجیدگی سے بولا۔ تو اب کی بار سنبل نے آنکھوں کو چندھا کر اسے دیکھا۔ آپ مجھے الو بنا رہے ہیں؟ پاگل بھلا، مجھے کیا ضرورت ہے؟ اس کے چہرے کی ہنسی نظر انداز کرتے ہوئے وہ تیزی سے کچن کی طرف بھاگی۔ امی باہر چلیں، دیکھیں انس بھائی آئے ہیں۔ اس کے جوش پر پراٹھا پلٹتی شکیلا بے ساختہ مسکرائی۔ جانتی ہوں، اور سنو، اپنے ابو کو بھی جگا دو۔ وہ جو بریکنگ نیوز دینے آئی تھی مایوس ہو کر پلٹی۔ سنبل جی؟ انس کے سامنے کوئی فضول بات مت کرنا، ماضی گزر چکا ہے۔ دلاور اور شبنم اپنی اپنی زندگیوں میں خوش ہیں، اب اتنے سالوں بعد انس آیا ہے، میں نہیں چاہتی اس کا یا تمہارے ابو کا دل برا ہو، تم جانتی ہو نا، وہ انس کو بیٹوں کی طرح چاہتے ہیں۔ ان کے لہجے میں چھپی تنبیہ پر وہ سر ہلاتی ہوئی راشد صاحب کو جگانے ان کے کمرے میں آ گئی۔ ابو، انس بھائی آئے ہیں، اس کا اتنا کہنا تھا۔ راشد صاحب نے پٹ سے آنکھیں کھول کر اس کی طرف دیکھا۔ کون؟ انہیں لگا انہیں سننے میں غلطی ہوئی ہے۔ انس بھائی، اسے اب زور سے دہرایا تو وہ تیزی سے اٹھے۔ سنبل نے افسوس سے سر ہلایا۔ سارے ایسے خوش ہو رہے ہیں جیسے انس بھائی نہیں بلکہ پرنس ولیم آیا ہے۔ وہ منہ بناتے ہوئے باہر آ گئی۔ اس کا پراٹھا ابھی آدھا بھی نہیں ہوا تھا جب انس نے دوسرے پراٹھے کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ اب کی دفعہ وہ زبان میں ہوتی کھجلی کو روک نہیں سکی۔ لگتا ہے انس بھائی وہاں آپ کو کھانا نہیں ملتا تھا۔ انس کے ساتھ ساتھ شکیلا اور راشد نے ایک ساتھ اسے دیکھا تھا۔ شکیلا کے چہرے پر غصہ تھا جبکہ انس مسکرا دیا تھا۔ سچ، وہاں ایسا کھانا کہاں ملتا ہے؟ وہ شرمندہ ہوئے بغیر دوبارہ کھانے لگا۔ وہاں تو چلو ٹھیک ہے، پر مجھے لگتا ہے اپنے گھر بھی کسی نے آپ کو کھانے کا نہیں پوچھا۔ شرمندگی کے مارے راشد صاحب کے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا جبکہ شکیلا نے بے ساختہ اسے تھپڑ لگایا تھا۔ آؤچ! تھپڑ زیادہ زور سے لگا تھا۔ ٹھیک کہہ رہی ہو، گھر میں سب سو رہے تھے، اور جاگ بھی رہے ہوتے تو مجھے چچی کے ہاتھ کا پراٹھا کھانا تھا۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا۔ بیٹا، اس کی بات کا برا مت ماننا، اسے فضول بولنے کی عادت ہے۔ شکیلا نے دانت پیس کر اپنی بیٹی کو دیکھا۔ جانتا ہوں چچی، اس کا پراٹھا ختم ہو گیا تھا۔ وہ اب راشد صاحب سے باتیں کر رہا تھا۔ سنبل ڈرتے ڈرتے کچن میں داخل ہوئی، جانتی تھی ماں کا غصہ عروج پر ہوگا۔ میں نے منع کیا تھا منہ بند رکھنا، بیچارے بچے کا ناشتہ خراب کر دیا، شرم نہیں آئی یوں اس کے دیوالے گنتے ہوئے؟ امی، وہ بدبدا کر رہ گئی، جبکہ وہ ناراضی سے چائے کا کپ لے کر باہر نکل گئی۔ وہ پیچھے آئی تھی۔ کہاں جا رہے ہو انس؟ چائے تو پی لو۔ نہیں چچی، دیر ہو گئی ہے، مجھے وقت کا پتہ ہی نہیں چلا، امی ابو کو بتائے بغیر نکل آیا تھا، وہ اٹھ گئے ہوں گے۔ شکیلا کی گھوری پر اسے ہڑبڑا کر انس کو دیکھا، وہ باہر جا رہا تھا۔ راشد صاحب کی ناراض نظر پر وہ بے ساختہ انس کے پیچھے آئی تھی۔ انس بھائی! انس رک گیا اور مڑ کر اسے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ سوری انس بھائی، میں مذاق کر رہی تھی۔ وہ اتنا کہہ کر اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ سنبل کو اندازہ نہیں ہوا کہ وہ ناراض ہے یا نہیں۔ آپ ناراض تو نہیں؟ اب کی بار انس نے گہرا سانس لیا۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن سے ناراض نہیں ہوا جا سکتا، اور تم میرے لیے ان لوگوں میں سے ہو۔ اس کے انداز میں کچھ ایسا تھا کہ وہ اس کے چہرے کو دیکھنے لگی، یہاں تک کہ وہ ایک مسکراہٹ اچھالتا دہلیز عبور کر گیا۔ وہ اندر آیا تو امینا اور واجد کو اپنے انتظار میں پایا۔ کہاں چلے گئے تھے انس؟ کتنا پریشان ہو گئے تھے ہم۔ اسے دیکھتے ہی امینا ناراضی سے بولی۔ کیا ہوا امی؟ میں بچہ تھوڑی ہوں، یہیں پیدا ہوا اور بڑا ہوا ہوں۔ آپ لوگ سو رہے تھے تو میں چاچو کی طرف چلا گیا۔ امینا نے سن کر برا سا منہ بنایا۔ باپ بیٹے کو اور کوئی کام ہی نہیں، وہ بڑبڑا کر رہ گئی۔ دلاور آیا ہے؟ اچھا، کہاں ہے وہ؟ بے ساختہ ہوش ہونے کے بعد متلاشی نظروں سے ارد گرد دیکھنے لگا۔ اپنے کمرے میں ہے، تم چلو میں ناشتہ لاتی ہوں۔ نہیں، میں ناشتہ کر کے آیا ہوں، وہ کہہ کر مڑ گیا، جبکہ امینا کتنی دیر تک بڑبڑاتی نہیں۔ بڑے اچھے لگ رہے ہو، دلاور نے اسے ملتے ہوئے کہا۔ اور تم مجھے کمزور لگ رہے ہو، اس کی نسبت انس نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ تمہارا وہم ہے، عرصے بعد دیکھ رہے ہو نا، دلاور نے ہنس کر ٹالا۔ ویسے بڑے بے مروت ہو، ایسے گئے مڑ کر خبر نہیں لی۔ جتنا کانٹریکٹ تھا اتنی دیر تو رکنا تھا، ویسے بھی مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ یہاں یہ حالات ہیں، میں تمہارے بھروسے یہ سب چھوڑ کر گیا تھا، مجھے کیا پتا تھا تم اتنے لاپرواہ ہو جاؤ گے۔ انس کا انداز افسوس لیے ہوئے تھا۔
میں لاپرواہ نہیں، مجبور ہوں انس، وہ گہرا سانس لے کر بولا۔ مطلب؟ انس نے کچھ حیرت سے پوچھا۔ دلاور نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا۔ میں کس اذیت سے گزر رہا ہوں کوئی نہیں جانتا، جب سے شادی کی ہے شاید ہی کوئی ایک دن ہو جب میں سکون سے رہا ہوں۔ نیہا کو اپنے باپ کے پیسے کا کچھ زیادہ ہی مان ہے، آئے دن کوئی نہ کوئی مطالبہ۔ وہ میری شرافت کو میری کمزوری سمجھتی ہے۔ میں لڑائی کو اس لیے طول نہیں دیتا کیونکہ میں گھر توڑنا نہیں چاہتا، لیکن اسے پتہ نہیں کس بات کا زوم ہے۔ پھنس گیا ہوں میں امی کی بات مان کر۔ پریشانی سے دلاور کی باتیں سنتے انس نے گہرا سانس لیا۔ غلطی صرف امی کی نہیں دلاور، تم بھی اس میں برابر کے شریک ہو۔ لالچ کی پٹی تمہاری آنکھوں پر بھی بندھی تھی، تم نے ہیرے کو کھو کر پتھر کا انتخاب کیا تھا۔ جانتا ہوں، دلاور نے اب بالوں کو مٹھیوں میں بھینچ لیا۔ کبھی کبھی لگتا ہے مجھے شبنم کی بد دعا لگی ہے۔ وہ ایسی نہیں، اسے انس بے ساختہ بولا تھا۔ تم کبھی ملے ہو اس سے؟ انس نے دلاور سے پوچھا تھا۔ نہیں، میں شادی کے بعد سے نہ ملا ہوں نہ اسے دیکھا ہے، اور یہی نہیں، چچی سنبل لوگ بھی نہ آتے ہیں نہ امی جاتی ہیں، صرف ابو اور چاچو ہی آتے جاتے ہیں۔ ہے تم اپنا دل برا نہ کرو، نیہا کو پیار سے سمجھاؤ، وہ سمجھ جائے گی، آج تو نہیں، 2 3 دن تک شبنم سے ملنے جاؤں گا، تم چلو گے؟ اٹھتے ہوئے اچانک انس نے دلاور سے پوچھا۔ نہیں، اسے چونک کر دیکھا اور پھر نظر چرا کر کھڑا ہو گیا۔ نہیں تم جاؤ، مجھے نیہا کو لے کر ڈاکٹر کے پاس جانا ہے۔ انس نے صرف ایک نظر اسے دیکھا اور خاموشی سے باہر نکل گیا۔ روٹیوں کو اچھی طرح دسترخوان میں لپیٹ کر اسے ہاٹ پاٹ میں رکھا اور شامی کباب فریج سے نکال کر شیلف پر رکھے۔ ابھی اس نے کڑاہی چولہے پر رکھی تھی جب زبیر کی آواز پر وہ جلدی سے چولہا بند کر کے اندر کی طرف بھاگی۔ اندر داخل ہوتے ہی اس کی دھڑکن تیز ہوئی تھی۔ زبیر، اس کی والدہ اور کامران تینوں ایک ساتھ بیٹھے تھے۔ ان تینوں کا ایک ساتھ بیٹھنا کم از کم اس کے لیے اچھا شگن نہیں تھا۔ آؤ شبنم بیٹھو۔ اس کی سوالیہ نظروں کے جواب میں زبیر کی والدہ رقیہ نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ ہم ابھی کامران کی شادی کی بات کر رہے تھے۔ میں نے 2 لڑکیاں پسند کی ہیں، پر کامران کچھ اور ہی کہہ رہا ہے۔ رقیہ بیگم کی اتنی لمبی تقریر کم از کم اس کی سمجھ سے باہر تھی۔ اسے کوئی اور لڑکی پسند ہے، اب یہ اور بات ہے کہ مجھے اس کی پسند سے اختلاف ہے۔ انہوں نے ٹھنڈی آہ بھری اور شبنم نے پہلو بدلا۔ اسے کباب تلنے تھے، سفیان کو دودھ پلانا تھا، اور یہاں پر فضول ٹاپک۔ بھلا کامران کی شادی سے اس کا کیا تعلق؟ آج تک تو کسی نے کبھی مجھ سے مشورہ نہیں کیا، وہ حیران تھی۔ امی آپ بھی کیا باتیں لے کر بیٹھ گئیں، سیدھی بات کریں۔ آخر میں زبیر بیزاری سے بول پڑا۔ کامران کو سنبل پسند ہے اور ہم چاہتے ہیں تم اپنے گھر والوں سے بات کرو۔ شبنم کی آنکھوں کے سامنے جیسے اندھیرا چھا گیا تھا۔ کیوں بھابھی، آپ کو کوئی پرابلم ہے؟ اس کی مسلسل خاموشی پر کامران طنزیہ انداز میں گویا ہوا تھا۔ شبنم نے ہونٹوں پر زبان پھیر کر خود کو بولنے پر آمادہ کیا۔ مجھے کیا پرابلم ہوگی؟ میں امی ابو سے بات کروں گی، پھر ان کی جو مرضی۔ ان کی مرضی نہیں، تم سے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں جواب ہاں میں چاہیے، رقیہ بیگم نے ابرو اچکا کر کہا اور آنکھوں سے بیٹے کو اشارہ کیا۔ ایک اور بات بھی کرنی تھی تم سے۔ شبنم نے دھڑکتے دل سے زبیر کو دیکھا۔ میں نے جاب چھوڑ دی ہے، شبنم نے گہرا سانس لے کر تنے ہوئے اعصاب کو ڈھیلا چھوڑا، اسی لیے موصوف پچھلے 4 دن سے گھر میں پائے جا رہے تھے۔ میں اپنے دوست کے ساتھ بزنس شروع کرنا چاہ رہا ہوں جس کے لیے مجھے ایک ہیوی اماؤنٹ کی ضرورت ہے۔ شبنم لب سیے اسے دیکھتی رہی۔ میرے پاس تو کچھ نہیں، تم جانتی ہو، اس لیے۔ اتنا کہہ کر زبیر نے رک کر ماں کا چہرہ دیکھا اور شبنم نے ان کی آنکھوں کا تعاقب کیا۔ تم اپنے ابو سے کہو اگر وہ کچھ رقم کا بندوبست کر سکیں۔ اوہ، بے ساختہ شبنم کے منہ سے نکلا، تبھی اتنی لمبی تمہید باندھی جا رہی تھی۔ کتنی رقم؟ اسے دل کڑا کر کے پوچھا۔ 10 لاکھ۔ 10 لاکھ؟ شبنم کی چیخ اس کے حلق میں دفن ہو کر رہ گئی۔ اس میں اتنا چونکنے والی کیا بات ہے بہو؟ رقیہ کو برا لگا تھا۔ اتنا تو زبیر کا حق بنتا ہے، 2 کپڑوں میں لائے تھے تمہیں، کبھی جتایا نہیں، پر ہوا کیا؟ جب سے آئی ہو میرے بیٹے پر تو جیسے رزق کے دروازے بند ہو کر رہ گئے ہیں، اور یہ احسان کم کر رہے ہیں کہ تمہاری بہن کا رشتہ مانگ رہے ہیں۔ بھائی تم لوگوں کا ہے نہیں، جو ہے تم دونوں کا ہی ہے، اور شادی کے بعد رہنا تو تم دونوں نے ساتھ ہی ہے نا، اور تمہارے مکان کی قیمت 60 70 لاکھ تو ہوگی ہی۔ وہ ہکا بکا ان کا منہ دیکھ رہی تھی، جنہوں نے جائیداد کا اندازہ لگانے کے ساتھ کتنی شاندار منصوبہ بندی بھی کر رکھی تھی۔ پر زبیر، میں ابو کو یہ تو نہیں کہہ سکتی وہ مکان بیچ دیں، وہ دونوں اس بڑھاپے میں کہاں دھکے کھائیں گے؟ اس کی بات پر زبیر کے ماتھے پر بل پڑ گئے تھے۔ دیکھو شبنم، ہم نے آج تک تمہیں کوئی تکلیف نہیں دی اور نہ کوئی ڈیمانڈ کی، تمہارے گھر والوں کو تو شاید داماد کی عزت کرنا نہیں آتی، اور جو تمہارے تایا نے کیا وہ ہم بھولے نہیں۔ اب یہ تمہیں فیصلہ کرنا ہے کہ تمہیں ماں باپ کا گھر بچانا ہے یا اپنا، سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا۔ اور ایک بات، جب بھی اپنے ابو کے گھر جاؤ سوچ سمجھ کر جانا، اور تب تک واپس نہ آنا جب تک میری مطلوبہ رقم تمہارے ہاتھ میں نہ ہو۔ محفل برخاست ہو گئی تھی، وہ تینوں جا چکے تھے جبکہ وہ بھی تک سکتے کی کیفیت میں بیٹھی تھی۔ اسے ڈرائنگ روم میں بیٹھے 15 منٹ سے زیادہ ہو گئے تھے، لیکن گھر کا کوئی فرد دوبارہ اندر نہیں آیا تھا۔
उसे कोफ्त से दोबारा घड़ी घड़ी को देखा। तभी शबनम अंदर दाखिल हुई, होंठों पर मुस्कुराहट और आंखों में आंसू लिए। वो बड़े बेसाहता अंदाज में उसके सीने से लगी थी। अनस का हाथ उसके सर पर ठहर गया था। अरे भाई बस करो, अब तो मैं आ गया हूँ। ने तो रोने में अम्मी को भी पीछे छोड़ दिया है। शबनम को खुद ही अपने जज्बातीपन का एहसास हुआ तो दोनों हाथों से चेहरा साफ करके उसके साथ बैठ गई। कब आए हो? कैसे हो? अच्छे लग रहे हो। शबनम उसका चेहरा देखते हुए मोहब्बत से बोली। अनस हंस हंस पड़ा था। खुद ही सवाल खुद ही जवाब दे रही हो, अपनी सुनाओ क्या हालत बनाई हुई है। अनस ने उसकी सूजी आंखों को तशवीश से देखा, लेकिन लहजा सरसरी रखा था। बस कुछ नहीं, वो नजरें चुरा कर बोली। सुफियान दरवाजे में खड़े बच्चे को उसने आवाज दी तो अनस भी उधर देखने लगा। अरे ये तुम्हारा बेटा है। अनस बेख्तियार उठा और सुफियान को गोद में उठा लिया। कितना क्यूट है, बिल्कुल मुझ पर गया है। शबनम दिल से मुस्कुराई थी। हर क्यूट बंदा तुम्हें अपनी तरह क्यों लगता है? सुफियान हैरत से कभी माँ को और कभी अनस को देख रहा था। ये बोलता नहीं। अनस ने बैठते हुए उसे गोद में बिठा लिया। बहुत बोलता है, तुम्हें पहली दफा देख रहा है ना, इसलिए चुप है। थोड़ी देर इंतजार करो, अभी शुरू हो जाएगा। और सुनाओ, अब रहोगे ना? देखो, सोच कर तो नहीं आया था ऐसा, पर घर के हालात देखकर लग रहा है यहीं रहना पड़ेगा। क्यों हैरियत? शबनम चौंकी। हाँ, वो दिलावर। वो भी इतना ही बोला था जब जुबैर अंदर दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम। अनस खड़ा हो गया। कैसे हैं जुबैर भाई? उसने मुसाफिया मुस्कुराते हुए मुसाफिया के लिए हाथ बढ़ाया, जिसे जुबैर ने बड़े तकल्लुफ से थामा और उसी तकल्लुफ से सोफे पर जाकर बैठ गया। शबनम ने शर्मिंदा होकर अनस को देखा, लेकिन उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। वो जुबैर के सख्त रवैये को नजरअंदाज करके उससे बातें करने की कोशिश कर रहा था। वो ड्रिंक लेकर वापस आई तो अनस भी खामोश बैठा था। उसके बढ़ाने पर उसे गिलास थाम लिया, लेकिन पिया नहीं। मुझे थोड़ा बहुत जरूरी काम था, चलता हूँ। अनस ने खड़े होते हुए कहा। ये मैं तुम्हारे और जुबैर भाई के लिए लाया था। उसे एक बैग शबनम की तरफ बढ़ाया। और ये सुफियान के लिए। उसे दूसरा बैग भी शबनम को थमाया। अनस, थोड़ी देर बैठो, मैं खाना लगाती हूँ। वो शर्मिंदा होकर बोली, क्योंकि वो कितनी देर से बैठा था और घर में से कोई ना उसे मिलने आया था और ना किसी ने उसे अहम जाना था। नहीं, मुझे जरूरी काम से जाना है। अच्छा हुआ अनस तुम आ गए। शबनम को कुछ दिनों से अपने अब्बू की तरफ जाना था। मेरे पास तो टाइम नहीं। ऐसा करो, तुम आए हो तो ले जाओ। शबनम ने सांस रोककर जुबैर को देखा। मैं फिर चली जाऊंगी, उसने हिम्मत करके अनस से कहा। जुबैर ने गुस्से से उसे देखा। जो काम करना है वो हो जाए तो बेहतर है। उसने उसके जताते हुए अंदाज पर अनस ने चौंक कर दोनों को बारी बारी देखा। मैं आई अनस। जुबैर के बाहर निकलते ही शबनम भी उसके पीछे भागी थी और वो वहां खड़े खड़े और उलझ गया था। वापसी में वो उसके साथ थी, बिल्कुल खामोश, और उसकी गोद में लेटा सुफियान भी सो गया था। शबनम, अब तुम मुझे बताओगी कि क्या बात है? वो सामने देखते हुए बड़ी संजीदगी से बोला। कुछ नहीं अनस, कोई खास बात नहीं। शबनम ने जबरदस्ती मुस्कुराकर कहा। अंधा नहीं हूँ, जब से आया हूँ तुम्हारे शोहर का अजब रवैया देख रहा हूँ। तुम्हारी सूजी हुई आंखें मेरे सामने हैं, और ऊपर से तुम्हारे शोहर ने जिस तरह तुम्हें भेजा है वो नॉर्मल नहीं है। और वो जो इतने सालों से बर्दाश्त कर रही थी, अनस के सामने अपना भरम नहीं रख सकी और आंसू के दरमियान उसे सब बता दिया था। जबकि अनस अपनी जगह से हिल नहीं सका। एक दफा फिर उनके इंतखाब की वजह से शबनम की जिंदगी खराब हो गई थी। ऊपर से एक फरमाइश ये भी कर दी है कि कामरान सुंबुल से शादी करना चाहता है। अनस ने अब चौंक कर उसे देखा। तो तुमने क्या कहा? अनस ने रुक कर पूछा। पता नहीं, ना तो कभी मेरे जहन में ऐसा ख्याल आया और ना कभी मैंने गौर किया। अनस ने गहरा सांस लिया। तुम परेशान ना हो, मैं कुछ सोचता हूँ, और घर जाकर चाचू चाची से इस बारे में बात ना करना। नॉर्मल शो करना कि कुछ दिन रहने आई हो। शबनम ने आंखें रगड़ कर उसे देखा। तुम क्या करोगे? कुछ ना कुछ तो करूंगा ना। अब की बार अनस ने मुस्कुराकर जैसे उसकी परेशानी कम करने की कोशिश की, और उसकी मुस्कुराहट ने जैसे वाकई शबनम की परेशानी को कम किया था। तुम बड़े हो गए हो अनस। ऐसा लगता है मेरे पास तुम्हारे जैसे भाई की सूरत में एक मजबूत सहारा है। तुम्हारा ये भाई हर मुश्किल में तुम्हारे साथ होगा। अनस ने मुस्कुराकर गाड़ी स्टार्ट कर दी। वो घर आया तो नई परेशानी उसकी मुंतजिर थी। उसे कुछ हैरत से इन तीनों को देखा। वो तीनों ही उसे रोए हुए लग रहे थे। उसे देखकर अमीना के रुके आंसू फिर से बह निकले थे। खैरियत तो है अम्मी, क्या हुआ? उसे घबरा कर उन्हें बाजुओं के हल्के में लिया। कोई मुझे बताएगा? आपके वो झुंझला कर ऊंची आवाज में बोला। नेहा ने खुला का नोटिस भेजा है। वाजिद साहब के बताने पर अनस ने अपना सर थाम लिया। ये हो क्या रहा है? वो खुद कलामी के अंदाज में बोला। क्यों कर रही है वो ऐसे? उसने सुर्ख होती आंखों के साथ दिलावर से पूछा। एतराज तो उसको कहीं है, मेरे माँ बाप के साथ रहना नहीं चाहती। कहती है मैं उस पर पाबंदियां लगाता हूँ। अब बच्चे का इशू बना लिया है कि मुझ में प्रॉब्लम है, जबकि मैं अपने टेस्ट करवा चुका हूँ। मैं ठीक हूँ, तंग आ गया हूँ मैं उससे, और अब छुटकारा चाहता हूँ। दिलावर के सबर का पैमाना जैसे भर गया था।
یہ کسی مسئلے کا حل نہیں دلاور، شادی کوئی مذاق نہیں، یہ کرنا آسان ہے لیکن اسے نبھانا مشکل ہے۔ کہہ کر اسے گہرا سانس لیا۔ کل میں خود جاؤں گا نیہا کی طرف، سمجھاؤں گا اسے۔ آپ چلیں گے امی ابو؟ توبہ کرو، میں تو منہ نہیں لگتی اس بدتمیز عورت کے، پڑھی لکھی جاہل کہیں کی۔ امینہ بیگم رونا بھول کر غصے سے بولی، ابو آپ؟ اب کے اسے باپ کو دیکھا، انہوں نے اس بات میں سر ہلایا تھا، اور یہ انس کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی جو وہ نیہا کے گھر آیا تھا۔ وہ نیہا کو سمجھانے آیا تھا لیکن الٹا اس نے اور اس کے گھر والوں نے اسے اور اس کے باپ کو بے عزت کر کے رکھ دیا تھا۔ نیہا کے گھر والے اپنی بیٹی کی غلطی ماننے کو تیار ہی نہیں تھے۔ ان کے نزدیک سارا قصور دلاور کا تھا، اور وہاں سے نکلتے ہوئے انس کو دلاور کے رونے کی وجہ سمجھ میں آ گئی تھی۔ ہیلو، کہاں ہے سب؟ گھر میں خاموشی محسوس کر کے اسے اونچی آواز میں ہانک لگائی اور بیگ صوفے پر پھینک کر خود بھی وہیں بیٹھ گئی۔ تبھی شبنم کمرے سے باہر نکلی۔ کیا بات ہے باجی، اتنا سناٹا کیوں ہے؟ وہ سفیان موٹو کہاں ہے؟ وہ سو رہا ہے۔ اس کے سنجیدہ انداز پر سنبل نے شبنم کی طرف کا چہرہ دیکھا۔ امی نظر نہیں آ رہی؟ امی ابو تایا جی کی طرف گئے ہیں۔ کیوں خیریت؟ وہ حیران ہوئی تھی کیونکہ راشد صاحب تو جاتے رہتے تھے، پر شکیلا کا جانا عجیب تھا۔ وہ دلاور اور نیہا کا رشتہ ختم ہو گیا؟ کیا؟ سنبل کو جھٹکا لگا تھا، لیکن یہ احساس کچھ لمحوں کے لیے تھا۔ اگلے پل گہرا سانس لے کر اسے دونوں ہاتھ جھاڑے۔ بس کم جہاں پاک، کیا مطلب؟ شبنم نے تعجب سے اسے دیکھا۔ مطلب کیا باجی؟ انسان جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے، میرے نزدیک تو اچھا ہوا ہے۔ کتنے غرور سے شادی کی تھی انہوں نے، اب دلاور بھائی اور تائی جی کا غرور خاک میں مل گیا ہوگا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی جسے دیکھ کر شبنم کو حقیقتاً دکھ ہوا تھا۔ بڑے افسوس کی بات ہے سنبل، کسی کے دکھ میں خوش ہونا ایک اچھے مسلمان کی نشانی تو نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ سب کے گھروں کو آباد رکھے، اور اگر ایسا میرے ساتھ ہوتا تو بھی تم ایسے خوش ہوتی؟ سنبل نے تڑپ کر اپنی بہن کو دیکھا۔ اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ ایسا ہو، اور زبیر بھائی وہ تو بہت اچھے ہیں، دلاور بھائی جیسے تو بالکل نہیں، دھوکے باز، لالچی۔ کون کیسا ہے یہ ہم کبھی نہیں جان سکتے جب تک واسطہ نہ پڑے، شبنم نے دھیمی آواز میں کہا۔ کیا کہہ رہی ہیں باجی؟ سنبل سمجھ نہیں سکی۔ کچھ نہیں، شبنم نے سر جھٹکا۔ تبھی راشد صاحب اور شکیلا اندر داخل ہوئے۔ ان دونوں کے افسردہ چہرے دیکھ کر دونوں نے کوئی سوال نہیں کیا تھا، لیکن راشد صاحب کے اندر جاتے ہی سنبل خود کو روک نہیں سکی۔ امی ابو کی تو سمجھ میں آتی ہے، پر آپ کو کیا سوچی وہاں جانے کی؟ کیا آپ تائی جی اور دلاور بھائی کی باتیں اور حرکت بھول گئی ہیں؟ شکیلا نے پہلے شبنم کو اور پھر غصے سے سنبل کو دیکھا۔ سنبل، میں کب سے تمہاری بدتمیزی برداشت کر رہی ہوں، کتنا بغض بھرا ہے تمہارے دل و دماغ میں، کیا میں نے ایسی تربیت کی ہے تمہاری؟ سنبل اپنا غصہ بھول کر پریشانی سے ماں کا غصہ دیکھنے لگی۔ امی میں نے کیا غلط کیا کہا ہے؟ وہ روحان سی ہو کر بولی۔ کسی کی پریشانی میں خوشی کا اظہار کہاں کی صحیح بات ہے، اور ایسے وقت میں دشمن بھی دشمنی بھول جاتے ہیں، جبکہ وہ تو ہمارے رشتے دار ہیں۔ اس کو چھوڑیں امی، وہاں سب ٹھیک ہے؟ شبنم نے ناراض نظر سنبل پر ڈال کر پوچھا۔ ٹھیک کیا ہونا ہے بیٹا، گھر اجڑ گیا دلاور کا، تکلیف تو ہے سب کو، شکیلا نے آہ بھر کر کہا تو سنبل ناراضی سے واک آؤٹ کر گئی۔ وہ کمرے میں آئی تو پتہ نہیں کب سے بجتا اس کا موبائل خاموش ہو گیا تھا۔ اسے تیزی سے دوپٹے سے گلے ہاتھ صاف کر کے موبائل اٹھایا، زبیر کی کال تھی۔ وہ ہونٹ چباتے ہوئے کتنی دیر اسکرین کو دیکھتی رہی، یہاں تک کہ فون ایک بار پھر بجنے لگا۔ اسے دل کڑا کر کے فون اٹھا لیا۔ کانوں میں روئی ٹھونسی ہوئی تھی جو فون کی بیل سنائی نہیں دے رہی تھی۔ اس کی آواز سنتے ہی زبیر غصے سے بولا، میں باہر تھی، فون کمرے میں تھا۔ 2 ہفتے ہو گئے ہیں تمہیں گئے ہوئے، ایک فون نہیں کیا تم نے؟ زبیر کے کہنے پر شبنم کو ایک خوش فہمی لاحق ہوئی کہ شاید اسے غلطی کا احساس ہو گیا ہے، وہ اسے اور اپنے بچے کو مس کر رہا ہے۔ میں آپ کے فون کا انتظار کر رہی تھی۔ کیوں؟ میرے فون کا کیوں؟ کام تم نے کرنا تھا، بات کی تم نے اپنے ابو سے یا نہیں؟ شبنم نے افسوس سے سر جھٹکا۔ نہیں، ابھی نہیں، وہ دھیمی آواز میں بولی۔ ابھی نہیں کی تو کب کرو گی بے وقوف عورت؟ اب کی بار وہ حلق کے بل چیخا۔ رمیز، وہ رمیز میرے باپ کا نوکر نہیں جو میرے انتظار میں بیٹھا رہے گا، اور لوگ بھی ہیں اس کے ساتھ انویسٹ کرنے کے لیے۔ اور ہاں، کیا کہانی سنائی ہے تم نے اپنے کزن کو؟ زبیر کے طنزیہ انداز پر وہ چونکی۔ کس کو؟ وہی تمہارے تایا کا بیٹا انس، کل آیا تھا میرے پاس جاب کی آفر لے کر۔ میں نے کب تم سے کہا تھا کہ میری جاب کو لے کر تم لوگوں کی منتیں کرتی پھرو؟ اب میں 35-40 ہزار کی جاب نہیں کر سکتا، میں نے بزنس کرنے کا مائنڈ بنا لیا ہے، اور تم بھی صرف وہی کرو جو کہا ہے، اور اگر نہیں کر سکتی تو وہیں بیٹھی رہو، میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں۔ زبیر، وہ دکھ کے مارے بس اتنا ہی بول سکی۔ وہ تو زبیر کی بات کو محض ایک بات سمجھ رہی تھی، لیکن نہ ماننے کی اتنی سنگین سزا، اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔
उसने कांपते हाथों से अनस का नंबर मिलाया था। वो अपने दोस्त के साथ साइट विजिट करने जा रहा था जब शबनम का फोन आया। उसकी घबराई हुई आवाज सुनकर वो अपने दोस्त से माजरत करके तेजी से घर पहुंचा था। दरवाजा उसने खोला था, जिसको देखने की ख्वाहिश रखने के बावजूद वो नहीं आ सका। कैसी हो? ठीक हूँ। सुंबुल ने एक तरफ होकर उसे रास्ता दिया। अरे मोटू! उसे देखते ही सुफियान भागता हुआ उसकी तरफ आया था। अनस ने उसे तेजी से उसे गोद में उठाकर उसका मुंह चूमा था। आज तो मैं मोटू के लिए चॉकलेट नहीं ला सका, वो सुफियान से कह रहा था। तुम्हारी मामा कहाँ कहाँ है? मामा? वो कमरे की तरफ इशारा करने लगा। वो तेजी से इधर उधर देखे बगैर कमरे की तरफ बढ़ गया। मैं सोच भी नहीं सकती थी जुबैर इस हद तक जा सकते हैं। वो रोते हुए अनस से कह रही थी, जबकि अनस परेशान था। जब उसको अच्छी नौकरी मिल रही है तो वो क्यों ऐसा कर रहा है? अनस ने खुद कलामी की थी। क्या पहले भी यूं ही शर्तें रखता था और उसके घर वाले वो भी उसे मना नहीं करते? अनस के पूछने पर वो गहरा सांस लेकर बोली, शादी के सिर्फ कुछ अर्सा तक सब ठीक थे, लेकिन सुफियान के पैदा होते ही सबके अंदाज बदल गए। मैं हैरान हूँ, अजीब बात है, जिसे बेटे से भी प्यार नहीं। तुमने कभी चाचू या चाची को नहीं बताया? शबनम ने सर नफी में हिलाया। कैसे बताती? अनस, जब दिलावर से बात खत्म हुई तो लोगों ने बड़ी बातें की थी। बचपन की मंगनी यूं कैसे टूट गई? जरूर लड़की में खोट होगा। और इन अफवाहों पर मोहर ताई जी की बातों ने लगा दी। वो सब रिश्तेदारों से कहती थी, लड़की बदतमीज, मुंह फटकाम, चोर है, और रिश्तेदारों को तो तुम जानते हो ना। शबनम इस्तेज़ाई अंदाज में मुस्कुरा कर बोली। और जब जुबैर से शादी हुई तो मुझे इन सब इल्जामों को धोना था जो मुझ पर लगे थे। अगर मैं वहां से आ जाती तो ताई जी के सब इल्जाम सच्चे साबित हो जाते और मेरे माँ बाप जीते जी मर जाते। अनस शर्मिंदगी से सर झुकाए बैठा था। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ शबनम, वाकई मेरी फैमिली की वजह से तुम्हें बहुत परेशानी हुई है। शबनम ने चौंक कर अनस की शक्ल देखी। अनस प्लीज, मैं ये बातें तुम्हें शर्मिंदा करने के लिए नहीं सुना रही, बल्कि अपनी दिल की भड़ास निकाल रही हूँ। इतने सालों से खुद से लड़ते लड़ते थकने लगी हूँ। थोड़ी देर के लिए दोनों खामोश हो गए थे। अब जुबैर भाई क्या कहते हैं? आखिर अनस ही बोला था। वही बिजनेस की रट, और अपने अब्बू से कहो मकान बेच दें। मैं ऐसा नहीं कर सकती अनस। ये घर मेरे माँ बाप बहन के लिए साहिबान है। मैं कैसे अपने आराम के लिए उनके सर से छत छीन लूं? और फिर कल को अम्मी अब्बू ने सुंबुल की भी शादी करनी है। सिर्फ मैं ही उनकी औलाद नहीं, मैं सुंबुल के साथ ज्यादती नहीं कर सकती। अनस ने हुंकारा भरा। तुमने सुंबुल से बात की अपने देवर के मुतालिक? अनस ने झिझकते हुए पूछा। नहीं, और जरूरत भी नहीं। मैं जानती हूँ सुंबुल वहां एडजस्ट नहीं कर सकती। और कामरान, वो तो जुबैर से भी एक नंबर ज्यादा है। और मैं ये भी जानती हूँ शादी का शोशा भी उन्होंने पैसों के लालच में छोड़ा है। हम्म अनस ने पुरसोच अंदाज में हुंकारा भरा। शबनम, मैं अभी ये बात करना नहीं चाहता था क्योंकि तुम खुद अभी परेशान हो, लेकिन मुझे लगता है कि अभी बात ना की तो शायद देर हो जाएगी। ऐसे क्या बात है अनस? खुल कर बात करो। शबनम ने घबरा कर उसका चेहरा देखा। शबनम, वो अटका। मैं सुंबुल से शादी करना चाहता हूँ। अगले ही पल वो एक सांस में बोल गया, और दूसरी तरफ शबनम का सांस अटका था। उसे यूं साकित देख कर अनस थोड़ा मायूस हुआ था। क्या हुआ? मैंने कुछ गलत कहा है? शबनम ने बेसाख्ता सर नफी में हिलाया। मैं सुनकर हैरान हुई हूँ, क्योंकि ऐसा तो मैंने सोचा ही नहीं था। तो अब सोच लो। अनस ने जैसे मुतमईन होकर कहा। सोचना मुझे नहीं, किसी और को है, और मुझे लगता है वो नहीं मानेगी। क्यों? अनस जोर से बोला। क्या वो किसी और को पसंद करती है? मेरा मतलब है कि कहीं वो तुम्हारे देवर को तो पसंद नहीं करती? अनस के माथे पर पड़ने वाले बड़े बड़े बेसाहता थे। ऐसी बात नहीं अनस, ताई जी की बातों का सबसे ज्यादा असर उसी ने लिया था। वो आज तक ताया जी के सिवा किसी को माफ नहीं कर सकी। लेकिन इन सब में मेरा क्या कसूर? वो लाचारगी से बोला। कसूर तो किसी का भी नहीं, लेकिन ये तुम्हें अचानक क्या सूझी? बात करते करते शबनम ने शरारत से पूछा। अचानक नहीं सूझी, बचपन से नजर रखकर बैठा हूँ। वो भी उसी तरह शरारत से बोला। तुम लोगों की वजह से मेरा काम भी अटक गया। आखिर में वो मुंह बना कर बोला। तुमने घर में बात की? शबनम ने जैसे अचानक याद आने पर पूछा। अभी नहीं। वो अपने मोबाइल को घुमाते हुए बोला। तुम्हें क्या लगता है ताई जी मान जाएंगी? उनको तो मैं मना लूंगा। वैसे भी मुझे लगता है नेहा वाले हादसे के बाद उन्हें काफी कुछ समझ में आ गया होगा। तुम पहले अपने घर में तो बात करो, सुंबुल से पूछो। अनस से कहा। मुझे नहीं लगता अम्मी अब्बू कोई एतराज करेंगे। और जहां तक सुंबुल की बात है, मेरे ख्याल में वो बहुत खुशकिस्मत होगी अगर ऐसा हो जाए तो। शबनम ने मुस्कुरा कर कहा। तो वो भी जैसे खुलकर मुस्कुराया था। अब चलता हूँ, जरूरी काम से जाना है। वो खड़े होते हुए बोला। अगर तुम कहो तो मैं इस दोबारा जुबैर भाई से बात करूं? नहीं अनस, इस तरह बात और बिगड़ जाएगी। मैं नहीं चाहती जुबैर तुमसे कोई बदलिहाजी करे। मैं खुद उनसे बात कर लूंगी। श्योर? अनस ने अबरूज कर पूछा। हाँ, शबनम ने मुस्कुरा कर उसकी तसल्ली करवाई। शबनम, शकीला उसे आवाज देते हुए हामती हुई कमरे में दाखिल हुई। क्या हुआ अम्मी? खैरियत? वो घबरा कर खड़ी हुई।
تمہاری ساس کا فون آیا تھا۔ شبنم کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ وہ کامران اور سنبل کے رشتے کی بات کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی تمہیں کہہ کر بھیجا تھا۔ شبنم نے گہرا سانس لیا۔ جی کہا تھا، وہ سر جھکا کر بولی۔ تو تم نے بتایا کیوں نہیں؟ شبنم نے ایک لمحہ رک کر اپنی ماں کا چہرہ دیکھا۔ مجھے یہ اتنا ضروری نہیں لگا امی، لیکن جو ضروری ہے وہ ضرور بتاؤں گی۔ شکیلا سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ انس سنبل سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ کیا؟ جہاں شکیلا کے منہ سے نکلا وہیں اندر آتی سنبل حیرت کے مارے وہیں رک گئی۔ تم سے انس نے کہا ہے؟ شکیلا نے بے یقینی سے پوچھا۔ جی، اس نے خود مجھ سے کہا ہے۔ اور وہ کامران تمہارے سسرال کا معاملہ ہے؟ شکیلا تذبذب کا شکار نظر آ رہی تھی۔ امی آپ یہ کیوں نہیں دیکھ رہی؟ یہ سنبل کی زندگی کا معاملہ ہے۔ کامران لاسٹ چوائس ہے میرے نزدیک۔ انس ہر لحاظ سے سنبل کے لیے بہتر ہے۔ وہ سنبل کو بہت پسند کرتا ہے اور اسے بہت خوش رکھے گا۔ شکیلا مسکرائی تھی۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتی سنبل تیزی سے اندر داخل ہوئی تھی۔ میرے لیے کون بہتر ہے اور میں کس کے ساتھ خوش رہ سکتی ہوں، اس کا فیصلہ مجھے کرنے دیں۔ شکیلا اور شبنم نے حیرانی سے اس کا سرخ ہوتا چہرہ دیکھا۔ اگر انس بھائی نے کہہ دیا کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو کیا اس کا مطلب ہے کہ انہیں ہاں ہی کر دی جائے؟ کیا وہ دنیا کے آخری انسان ہے کہ اگر ان سے میری شادی نہ ہوئی تو کسی اور سے نہیں ہوگی؟ میری تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ان کی جرت کیسے ہوئی میرے بارے میں ایسا سوچنے کی۔ وہ مٹھیاں بھیج کر بولی۔ ان سے شادی کرنے سے بہتر ہے میں کنواری مر جاؤں۔ بکواس بند کرو سنبل، شکیلا غصے سے بولی۔ ذرا اس لڑکی کی زبان میں لگام نہیں؟ کیا خرابی ہے نس میں؟ شبنم نے ناراضی سے پوچھا۔ یہ خرابی کم ہے کہ وہ تائی جی کے بیٹے اور دلاور بھائی کے بھائی ہیں، اور کیا گارنٹی ہے کہ وہ دھوکہ نہیں کریں گے؟ آپ کی بھی تو منگنی ہوئی تھی۔ کیا ہوا؟ آپ کے احساسات کی پرواہ کیے بغیر جھوٹے الزامات لگا کر کتنا ذلیل کیا، تو وہ بھی اسی فیملی کا حصہ ہیں۔ وہ ان سب سے بہت مختلف ہے سنبل، شبنم نے پیار سے اسے پچکارا۔ باجی میں شبنم نہیں جو چپ چاپ سب برداشت بھی کر لوں اور بھول بھی جاؤں۔ میں کوئی بے عزتی کوئی الزام برداشت نہیں کر سکتی۔ ضروری نہیں سنبل، جو میرے ساتھ ہوا وہ تمہارے ساتھ بھی ہو۔ انس دلاور سے مختلف ہے۔ اگر اسے کہا ہے وہ تمہیں چاہتا ہے، تم سے شادی کرنا چاہتا ہے، تو وہ اس بات کو نبھائے گا بھی۔ اور امی آپ چپ کیوں ہیں؟ سمجھائیں اسے۔ آخر میں شبنم نے ضد چھو کر ماں کو پکارا۔ میں نے اس کی بکواس سن لی ہے، لیکن اس کے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ ہونا وہی ہے جو اس کے ابو فیصلہ کریں گے۔ وہ حتمی انداز میں کہہ کر اٹھ گئی، جبکہ اپنی بے بسی پر سنبل کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ پھر تم نے کیا سوچا ہے انس؟ انس نے ٹی وی سے نظر ہٹا کر امینا کی طرف دیکھا۔ کس بارے میں امی؟ ارے بابا، شادی کے بارے میں نے تمہیں عروسہ کی تصویر دکھائی تھی نا۔ امی اتنی جلدی کس بات کی ہے؟ اب کے واجد صاحب نے اس کا چہرہ دیکھا۔ اگر تمہیں کوئی پسند ہے تو وہ بتا دو۔ انس نے مسکرا کر باپ کو دیکھا۔ امینا بیگم نے ناگواری سے پہلو بدلا، لیکن مصلحت کے تحت خاموش رہی۔ ایک لڑکی پسند تو ہے مجھے۔ اس کے کہنے پر بے نیازی سے فون دیکھتا دلاور بھی اسے دیکھنے لگا۔ تبھی واجد صاحب کہہ کر مسکرائے۔ کون ہے؟ دلاور نے اشتیاق سے پوچھا تو انس نے باری باری سب کی شکل دیکھی۔ سنبل، یہ نام ان تینوں کے سر پر دھماکے کی طرح پھٹا تھا۔ دماغ تو خراب نہیں ہو گیا تمہارا؟ دماغ خراب ہونے والی کیا بات ہے؟ میرے نزدیک تو انس کا فیصلہ بہت اچھا ہے۔ سنبل بہت اچھی لڑکی ہے، انس کے بجائے دلاور نے جواب دیا تھا۔ جو میں نے شبنم کے ساتھ کیا، تمہیں کیا لگتا ہے کہ راشد اب ہمیں رشتہ دے گا؟ نہیں، الٹا بے عزت کرے گا۔ اور مجھ میں اب بے عزتی کروانے کی ہمت نہیں۔ ان کے دو ٹوک انداز پر دلاور نے بھائی کا اترا چہرہ دیکھ کر باپ کو بھی بحث میں گھسیٹا۔ آپ کچھ بولتے کیوں نہیں ابو؟ میں کیا بولوں؟ میری تو خواہش تھی میری دونوں بھتیجیاں میری بہو بنتی، لیکن تمہاری ماں اور تمہاری اور تمہاری ماں کی ہر دھرمی نے مجھے میرے بھائی کے سامنے نظریں اٹھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ میں تو اب بات نہیں کروں گا۔ تمہاری ماں نے غلطی کی تھی، اسی کو سدھارنی ہوگی۔ انہوں نے گیند امینا کے کورٹ میں ڈال دی۔ انس نے افسوس سے واجد صاحب کو دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی بات کرتا گھنٹی بجی تھی۔ وہ کچھ کہے بغیر اٹھ کر باہر آ گیا اور گیٹ پر کھڑی سنبل کو دیکھ کر وہ حیران ہونے کے ساتھ پریشان بھی ہوا تھا، کیونکہ اس کا چہرہ کسی گڑبڑ کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ اندر آؤ سنبل، انس نے نرمی سے کہہ کر اسے اندر آنے کا راستہ دیا۔ وہ گیٹ کے اندر آ گئی، لیکن آگے نہیں بڑھی۔ میں یہاں بیٹھنے نہیں آئی، صرف ایک بات کلیئر کرنے آئی ہوں کہ میں آپ سے شادی نہیں کرنا چاہتی، اور چاہتی ہوں کہ آپ یہ بات دوبارہ نہ دہرائیں میرے امی ابو کے سامنے، کیونکہ میں ان کے سامنے بھی انکار کروں گی، لیکن میں ان کی نظر میں برا بن کر انہیں تکلیف نہیں دینا چاہتی۔ وجہ پوچھ سکتا ہوں اس انکار کی؟ انس کے چہرے پر پھیلی سنجیدگی مزید گمبھیر ہو گئی تھی۔ وجہ کیا آپ کو نہیں پتا؟ کیا کیا تھا تائی جی نے اور دلاور بھائی نے باجی کے ساتھ؟ وہ ان باتوں کو نظر انداز کر چکی ہیں یا بھول چکی ہیں، لیکن میں بالکل برداشت نہیں کر سکتی کہ مجھ پر کوئی الزام لگے۔ کوئی کیوں لگائے گا تم پر الزام؟ انس نے اسے سمجھانا چاہا۔ آپ کی امی جب آپ میرا نام لیں گی تو یقیناً ان کو اچھا نہیں لگے گا، اور وہ کوئی بڑا سا ایشو بنا کر مجھے سارے خاندان میں
بدنام کر دیں گے اور میں ایسا بالکل برداشت نہیں کر سکتی۔ اور ویسے بھی باجی کے دیور کا پروپوزل موجود ہے اور مجھے آپ کی نسبت وہی بہتر لگ رہا ہے۔ کم از کم وہ لوگ آپ لوگوں کی طرح لالچی اور دھوکے باز تو نہیں۔ انس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا پر اس کے ہونٹ بھینچ گئے تھے۔ اسے پتا تھا سنبل تھوڑا اعتراض ضرور کرے گی لیکن یوں اس کے جذبات کی ناقدری کرے گی، اس کی محبت پر کسی اور کو ترجیح دے گی، یہ اسے بالکل اندازہ نہیں تھا۔ وہ چلی گئی تھی جبکہ وہ کتنی دیر تک ہل نہیں سکا۔ جب وہ مڑا تو دلاور کو کھڑا دیکھ کر چونک گیا اور اس کے قریب سے تیزی سے گزر گیا، جبکہ دلاور شدید پشیمانی کے احساس میں گر گیا تھا۔ اس کی وجہ سے اس کے اپنے کتنی تکلیف میں آ گئے تھے۔ بھڑاس نکالنے کے بعد رات سے سلگتا اس کا دماغ پرسکون ہو گیا تھا۔ وہ گنگناتی ہوئی گھر میں داخل ہوئی لیکن آگے کا منظر اسے ڈرانے کے لیے کافی تھا۔ راشد صاحب صوفے پر لیٹے تھے جبکہ پاس بیٹھی شکیلا اور شبنم رو رہی تھی۔ وہ گھبرا کر آگے بڑھی۔ ابو پلیز آپ پریشان نہ ہوں۔ شبنم ان کا ہاتھ تھامے انہیں تسلی دے رہی تھی۔ اتنی بڑی بات ہو گئی شبنم اور تم نے ہم سے ذکر تک نہیں کیا۔ میں کیا بتاتی ابو، میں آپ کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ بیٹا پریشانی تو زیادہ ہو گئی ہے، زبیر نے 10 لاکھ روپے مانگے ہیں۔ سنبل نے بے ساختہ دیوار کا سہارا لیا۔ میں نے کتنا سمجھایا، اپنی مجبوری بتائی لیکن وہ کچھ سمجھنے کو تیار نہیں تھا۔ مجھے اندازہ ہی نہیں تھا وہ اتنا لالچی ہے۔ ابو آپ زبیر کو ان کے حال پر چھوڑ دیں، وہ خود ہی مان جائیں گے کیونکہ ان کی مانگ ناجائز ہے۔ اگر قابل قبول ہوتی تو میں خود آپ سے کہتی۔ اسے خود کو مضبوط کر کے باپ کو تسلی دی۔ بات اتنی چھوٹی نہیں میری بچی، اس کے دماغ میں ہناس بھرا ہے، مجھے دھمکی دے رہا تھا اگر میں نے رقم نہ دی تو وہ طلاق بھیج دے گا اور سفیان کو بھی لے لے گا۔ واجد صاحب کہتے ہوئے رو پڑے تھے جبکہ شبنم کے دل پر ہاتھ پڑا تھا۔ پاس کھڑی سنبل کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ جو اسے سنا وہ سچ ہے۔ اس کے سامنے انس کا چہرہ آ گیا، کیسے اسے زبیر کی مثال دے کر کہا تھا کہ وہ لالچی ہے، زبیر کے گھر والے نہیں۔ آپ کچھ کریں راشد۔ شکیلا کے کہنے پر وہ بے بسی سے انہیں دیکھنے لگے اور پھر چون کر سیدھے ہوئے۔ میں انس سے بات کرتا ہوں۔ ہاں انس کو فون کریں۔ شکیلا نے بھی آنسو صاف کرتے ہوئے تائید کی تو وہ انس کا نمبر ملانے لگے لیکن اگلے ہی پل مایوس ہو کر فون موبائل رکھ دیا۔ اس کا فون بند جا رہا ہے۔ ان کے کہنے پر سنبل ہونٹ چبانے لگی۔ آپ گھر چلے جائیں نا۔ شکیلا کے کہنے پر وہ سر ہلا کر کھڑے ہو گئے اور سنبل خاموش بیٹھی شبنم کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ کبھی کبھی انسان کے بولے بڑے بول اس کے آگے آ جاتے ہیں، اس لیے کہتے ہیں کسی کے دکھ پر خوشی کا اظہار نہ کرو۔ سنبل روتے ہوئے اپنی بہن کے سفید چہرے اور بند پپوٹوں کو دیکھ رہی تھی۔ دلاور کی طلاق پر وہ یہ کہہ کر خوش ہوئی تھی کہ اسے سزا ملی ہے اور آج صبح ڈاک سے اس کی بہن کو طلاق کے کاغذات ملے تھے۔ تب سے وہ صدمے کے زیر اثر بے ہوش تھی اور جب اپنوں کو تکلیف پہنچتی ہے تب انسان کو اس تکلیف کا اندازہ ہوتا ہے۔ اس کی بہن اتنے سالوں سے اتنا کچھ برداشت کر رہی تھی، اسے اندازہ ہی نہیں تھا۔ شبنم کی حرکت کرنے پر وہ تیزی سے اٹھ کر اس کے قریب آئی تھی۔ شبنم نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ کیسی طبیعت ہے؟ سنبل کے پوچھنے پر وہ کتنی دیر خالی خالی نظروں سے اسے دیکھتی رہی اور پھر یاد آنے پر آنکھیں یکایک پانی سے بھرنے لگیں۔ باجی پلیز باجی روئیں نہیں، سنبل نے روتے ہوئے شبنم کے آنسو صاف کیے۔ سفیان، اس نے ایک دم مدہوش ہو کر اپنے چاروں طرف دیکھا۔ وہ تایا جی کے گھر ہے، دلاور بھائی اسے لے گئے ہیں۔ وہ اسے لینے تو نہیں آئے، یقیناً شبنم کا اشارہ زبیر کی طرف تھا۔ نہیں، انس بھائی نے ان سے کسٹڈی لے لی ہے۔ شبنم بے یقینی سے دیکھتی رہی۔ کتنے پیسے مانگے تھے اس نے؟ سنبل نے چونک کر شبنم کو دیکھا کیونکہ یہ تو شبنم کو نہیں پتا تھا کہ زبیر نے پیسے لے کر سفیان کی کسٹڈی دی ہے۔ بولو سنبل۔ 5 لاکھ، سنبل کے دھیرے سے بتانے پر شبنم نے آہ بھری۔ ابو نے کہاں سے دیے؟ ابو نے نہیں، انس بھائی نے دیے ہیں، بتاتے ہوئے سنبل شرمندہ تھی۔ انس روز شبنم سے ملنے آتا، وہ سب سے بات کرتا، سوائے اس کے اور تو اور تائی جی بھی سب بھلا کر شبنم سے ملنے آئی تھیں اور وہ سب کے رویے دیکھ کر اپنے رویے پر پچھتا رہی تھی۔ شبنم کی عدت پوری ہوتے ہی دلاور، تایا جی اور تائی جی آئے تھے۔ آتے تو وہ اب روز تھے لیکن اس دن وہ خاص مقصد سے آئے تھے۔ وہ شبنم کا ہاتھ مانگنے آئے تھے دلاور کے لیے۔ راشد اور شکیلا پر تو شادی مرگ کی کیفیت طاری ہو گئی تھی۔ انہوں نے سوچ لیا تھا کہ شبنم کا مستقبل تاریک ہو چکا ہے، ایک بچے کے ساتھ کون اسے اپنائے گا۔ پر یہاں تو معجزہ ہو گیا تھا لیکن اس بار جب سب راضی تھے تو شبنم نے انکار کر دیا۔ سب اسے سمجھا کر تھک گئے تھے، حتیٰ کہ منانے والوں میں سنبل سب سے آگے تھی، وہ جو دلاور کے اتنے خلاف تھی۔ وہ دلاور کی تعریف میں زمین آسمان ایک کر رہی تھی لیکن وہ کچھ سن اور مان نہیں رہی تھی۔ انس پاکستان میں نہیں تھا، ابھی کچھ دیر پہلے دلاور آیا تھا۔ وہ کتنی دیر بیٹھ کر شبنم کو سمجھاتا رہا، اپنی محبت اور وفاداری کا یقین دلاتا رہا۔ اس کچھ عرصے میں سفیان بھی دلاور اور تائی جی سے کافی ہل گیا تھا۔ سنبل کتنی بار بہانے سے کمرے کے گرد چکر لگا چکی تھی اور تھوڑی دیر بعد دلاور مایوس باہر آیا۔ دلاور بھائی، سنبل اس کے پیچھے آئی تھی، آپ انس بھائی سے کہیں، باجی ان کی بات نہیں ٹالیں گی۔ دلاور نے سر ہلایا اور غور سے اسے دیکھا۔
اور دلاور بھائی میری کوئی بات آپ کو بری لگی ہو تو مجھے معاف کر دے۔ سنبل، دلاور نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، تم مجھے چھوٹی بہن کی طرح عزیز ہو، بلکہ اس سے بھی کئی زیادہ، اور انس کے حوالے سے ہم سب کو تم سے بہت پیار ہے۔ ہم سب کی خواہش ہے انس کی دلہن تم بنو۔ میں نے ایک غلطی کی تھی، سزا آج تک بھگت رہا ہوں۔ قسمت ہر ایک کو موقع نہیں دیتی، وقت ابھی تمہارے ہاتھ میں ہے۔ ہماری غلطی کی سزا انس کو یا خود کو نہ دو، محبت ہر ایک کا نصیب نہیں ہوتی، سمجھ رہی ہو نا؟ دلاور نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پوچھا تو اسے جھکے سر کو ہلایا اور اس کے جاتے ہی کب سے رو کے آنسو کو بہنے دیا تھا۔ پورے ایک ماہ بعد وہ آیا تھا، دروازہ اس نے ہی کھولا تھا، ایک نظر اسے دیکھ کر وہ اندر بڑھ گیا۔ وہ سیدھا شبنم کے کمرے میں گیا تھا، باہر وہ اور شکیلا جلے پیر کی بلی کی طرح گھوم رہی تھی، اور پورے 1 گھنٹے بعد وہ مسکراتا ہوا باہر نکلا تھا۔ مبارک ہو چچی، لڑکی مان گئی ہے، 3 دن بعد ہم اپنی امانت لے جائیں گے، نکاح سادگی سے ہوگا، باقی ولیمہ ہم دھوم دھام سے کریں گے۔ شکیلا ایک دم انس کے ساتھ لگ کر رونے لگی تھی۔ میں کن لفظوں میں انس تمہارے احسانات کا شکریہ ادا کروں؟ چچی، بیٹوں کا شکریہ ادا نہیں کیا جاتا، انہیں دعائیں دی جاتی ہیں، مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ چلتا ہوں، ابھی تیاریاں بھی کرنی ہے اور امی ابو اور خاص طور پر دلاور کو خوشخبری سنانی ہے۔ وہ بتاتے ہوئے خود زیادہ خوش لگ رہا تھا۔ سنبل کب سے پاس کھڑی اسے دیکھ رہی تھی، لیکن اسے ایک بار بھی اس پر نظر نہیں ڈالی تھی۔ وہ تیزی سے مڑ گیا اور اس کے اچانک مڑنے پر وہ جلدی سے اس کے پیچھے آئی تھی۔ انس بھائی، اس کے پکارنے پر وہ رک گیا تھا، لیکن مڑا نہیں۔ آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ وہ انگلیاں مسلتے ہوئے آنکھیں جھکائے اس کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ نہیں، کچھ دیر بعد وہ بولا، اور مزید کچھ کہے بغیر باہر نکل گیا، جبکہ معافی کے لیے الفاظ اس کے منہ میں ہی رہ گئے۔ وہ کتنی دیر دھندلی نظروں سے دروازے کی چوکھٹ دیکھتی رہی۔ مجھے ابھی شادی نہیں کرنی امی، وہ بحث جھنجلا کر بولی تھی۔ شکیلا نے ناراضی سے اس کا چہرہ دیکھا۔ ابھی نہیں کرنی تو کب کرنی ہے؟ جب عمر نکل جائے گی، اتنا اچھا رشتہ ہے، لڑکا بینک میں ہے، چھوٹی سی فیملی ہے۔ پلیز امی، وہ عاجز آ کر بولی۔ سنبل، مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ؟ انس کا رشتہ ہمیں پسند تھا، اپنا بچہ، وہاں بھی تم نے اپنی مرضی کی، جو باتیں ہوئی تھی تمہیں سمجھایا بھی تھا۔ اللہ کی مرضی سے سب ہوتا ہے، پر نہیں، منہ پھٹ تو تم صدا کی ہو، سب خراب کر دیا۔ کتنی چاہت تھی انس کو، میں شروع سے سمجھتی تھی، تمہاری بدتمیزی بد لحاظی وہی برداشت کرتا تھا، ورنہ سوچو کون برداشت کرتا ہے؟ خود میں تمہاری سگی ماں تمہاری کاہلی اور منہ پھٹ عادتوں سے عاجز ہوں، پر یہ انس کی محبت تھی اور میں بھی وقت کے انتظار میں تھی۔ پر شبنم والے واقعے کے بعد مجھے لگا سب ختم ہو گیا۔ انس بھی باہر چلا گیا، لیکن جب آیا تب بھی اس بچے کی نیت نیک تھی، اس کی محبت سب کو نظر آتی تھی سوائے تمہارے۔ انہوں نے دانت پیسے جیسے غصہ دبا رہی ہوں۔ سنبل کے آنسو نکل آئے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا اب تم کس بنا پر انکار کر رہی ہو؟ جو حرکت تم نے کی اس کے منہ پر اتنی دیدہ دلیری سے نہ کر کے آئی ہو۔ تمہیں کیا لگتا ہے وہ اب تمہارا رشتہ مانگے گا؟ سنبل آنسو بھری نظروں سے حیرت لیے ماں کو دیکھنے لگی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ مجھے شبنم نے بتایا، اسے دلاور نے بتایا تھا کیسے تم انس کی بےعزتی کر کے آئی تھی، کیا کہہ کر آئی تھی کامران؟ اس سے بہتر ہے ڈوب مرو سنبل، آخر میں وہ تیش سے بولی۔ دلاور کی وجہ سے تم نے کیا نا کہ دلاور نے شبنم کو چھوڑ دیا، تو اب کیا کہو گی؟ شبنم آج دلاور کی بیوی ہے، وہی تائی جو باتیں کرتی تھی آج اسے پلکوں پر بٹھاتی ہیں۔ شبنم کی قسمت وہی لکھی تھی، دیکھو آج وہ اس گھر پر اور ان کے دلوں پر راج کر رہی ہے، اسے سنجوگ کہتے ہیں۔ شبنم نے صبر کیا اور اسے صلہ مل گیا، تم نے بے صبری کا مظاہرہ کیا اور نتیجہ تمہارے سامنے ہے۔ تمہاری تائی انس کا رشتہ ڈھونڈ رہی ہے، افسوس ہوتا ہے مجھے اپنی بے وقوفی کی وجہ سے تم نے ہیرے جیسے انس کو گوا دیا۔ سنبل کے دل پر جیسے گھونسا لگا تھا، اس کے آنسوں میں روانی آ گئی۔ اس کے آنسو دیکھ کر شکیلا نے ہونٹ سختی سے بھینچ لیے، وہ جانتی تھی ان کی بیٹی پچھتا رہی ہے۔ سنبل کب سے شبنم کا چہرہ دیکھ رہی تھی، جو چند مہینوں میں کتنی نکھر گئی تھی۔ دھیمے سے مسکرانے والی شبنم کے کہے دوسروں کو مسکرانے پر مجبور کر دیتے تھے۔ ماں کو لائے ہوئے گفٹ دینے کے بعد اس نے سنبل کو دیکھا تو ٹھٹک گئی۔ یہ تمہیں کیا ہوا ہے؟ چہرہ اتنا مرجھایا ہوا کیوں ہے؟ کچھ نہیں باجی، ایسے ہی، اسے مسکرا کر چہرہ جھکا لیا۔ آپ بتائیں دبئی کا وزٹ کیسا رہا؟ وہ 1 ماہ کے لیے دلاور اور سفیان کے ساتھ دبئی گئی تھی۔ زبردست، بہت انجوائے کیا، خاص طور پر سفیان نے۔ ان دونوں باپ بیٹے نے مجھے گھما کر رکھ دیا تھا۔ بات کا اختتام کہے پر ہوا تو سنبل مسکرا دی۔ یہ میں تمہارے لیے لائی ہوں۔ شبنم نے میک اپ کٹ، پرفیوم، ہینڈ بیگ اس کی طرف بڑھائے، اور یہ دلاور نے تمہارے لیے چاکلیٹ لیے تھے، تمہیں پسند ہے نا؟ اسے پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ وہ پیکٹ تھام لیے۔ وہ بڑی بے دلی سے تیار ہوئی تھی، اس کا جانے کا بالکل موڈ نہیں تھا، پر حمیرہ اس کی بیسٹ فرینڈ تھی، کم از کم ایک فنکشن میں اسے جانا ہی تھا۔ وہ گفٹ اور کلچ تھام کر باہر آ گئی۔ امی، میں تایا جی کی طرف جا رہی ہوں، دلاور بھائی مجھے چھوڑ آئیں گے؟ وہ کچن میں کام کرتی شکیلا سے کہہ کر باہر نکل آئی۔ چھوٹی ہیل کی وجہ سے وہ آرام سے چلتی ہوئی لاؤنج کی طرف بڑھنے لگی۔ اندر سے آتی آوازوں سے اسے اندازہ ہو رہا تھا سب اندر ہیں۔ اندر داخل ہوتے ہی اسے سلام کیا تھا۔ ارے یہ چاند کہاں سے نکلا ہے؟ اسے دیکھتے ہی دلاور بھائی چہکے تو وہ مسکرا کر آگے بڑھی۔
भाई मैंने भी नहीं पहचाना, ये प्यारी सी लड़की कौन है? ताया जी। वाजिद साहब के कहने पर वो झेम कर उनकी तरफ मुड़ी और फिर साकित हो गई। वो उनके साथ सोफे पर ही बैठा था। उसको तो यही पता था कि अनस मलाइशिया गया हुआ है। ये कब आए? उसने खुद से सवाल किया था। उसके यूं देखने पर उसे नजरों का जाविया बदल लिया तो वो गड़बड़ा कर अमीना के पास बैठ गई और कंफ्यूज होकर अपनी उंगलियां मसलने लगी। अमीना ने भगौर उसकी ये हरकत देखी और प्यार से उसे साथ लगा लिया। हमारी ये बेटी शुरू से ही बहुत प्यारी है और बार बार कहकर मेरी बेटी को नजर न लगाया करो, वो दिलावर से कह रही थी। ताई जी बाजी कहाँ है? उसे ध्यान बटाने के लिए पूछा। किचन में है। मैं उनसे मिल आऊं। उसे वहां से हटने का बहाना चाहिए था जो उसे मिल गया था। अरे सुम्बुल माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही हो, शबनम उसे देख कर बेसाहता बोली। आप क्या बना रही हैं? उसे शेल्फ पर फैली चीजों को देख कर पूछा। हाँ, वो अनस की ऑस्ट्रेलिया में कुलीग थी। वो आ रही है, उसके लिए एहतमाम हो रहा है और वैसे भी मुझे लगता है अनस उसमें इंटरेस्टेड है। और खीरे का कतला उठाता उसका हाथ वहीं रुक गया। शबनम ने भगौर उसका उतरा चेहरा देखा। रोना नहीं, काजल फैल जाएगा। उसके रोने का प्रोग्राम देखकर शबनम ने बेसाहता टोका था। सुम्बुल, मैं कब से तुम्हारी हालत देख रही हूँ, तुम्हारा मसला समझ रही हूँ और अनस से बात करके हल भी कर सकती हूँ। लेकिन गलती तुम्हारी है, सुधारना भी तुम्हें होगी। उसका दिल तुमने दुखाया है तो माफी भी तुम्हें मांगनी होगी। बाजी, मैं माफी मांगने को तैयार हूँ पर वो मुझे मौका तो दें। वो तो मुझसे ज्यादा ही नाराज हो गए हैं, मुझे नहीं लगता वो मुझे माफ करेंगे। शबनम ने मुस्कुराकर अपनी बहन की परेशानी देखी। तुम कहकर तो देखो, वो अपने कमरे में होगा, जाओ। सुम्बुल ने घबराकर शबनम को देखा। मैं क्या करूं जाकर? बात करो जाकर। मैं? वो हकलाई। हाँ तुम, और ये चाय भी उसे दे आओ। शबनम ने उसे कप भी थमा दिया तो वो बौखलाकर उसका मुंह देखने लगी। दरवाजा हल्के से बजाकर वो अंदर आ गई। बेड पर नीम दराज वो टीवी देख रहा था। उस पर नजर पड़ते ही वो तेजी से सीधा हुआ। उसकी नजरों में ताज्जुब देखकर सुम्बुल मजीद गड़बड़ा गई। ये बाजी ने दिया है। उसे कप यूं आगे किया जैसे यही देने आई थी। थैंक्स। उसे एक नजर उसे देख कर कप थाम लिया। कुछ कहना है? उसे यूं ही खड़ा देख कर अनस को पूछना पड़ा। उसे सरनफी में हिलाया। तो कुछ पूछना है? अब की बार। सुम्बुल ने सीधा उसकी आंखों में देखा। आपने मुझसे कहा था ना कि आप मुझसे नाराज नहीं हो सकते। अनस ने अबरू उचकाकर उसे देखा। तो फिर आप मेरे साथ ऐसा कैसे कैसे कर सकते हैं? वो भराई हुई आवाज में बोली। अनस ने उलझ कर देखा और खड़ा हो गया। मैंने क्या किया है? आप किसी और से शादी कैसे कर सकते हैं? मैं? अनस सीने पर उंगली रख कर बोला। जी आप, बाजी ने मुझे बताया आप अपनी कोलीग में इंटरेस्टेड हैं, अम्मी ने भी कहा। ताई जी आपके लिए लड़की ढूंढ रही हैं, मैं पूछ सकती हूँ क्यों? अब उसका रोना गुस्से में बदल रहा था। अनस चलता हुआ सीधा उसके सामने जाकर खड़ा हो गया। वो इसलिए क्योंकि तुमने मना किया था। तुम मुझे पसंद नहीं करती। तुम्हारे नजदीक कामरान मुझसे ज्यादा अच्छा है। मेरे घर वाले में झूठे लालची धोखेबाज हैं। वो उसी के अल्फाज उसे लौटा रहा था। जो बातें बोलते हुए उसे तकलीफ नहीं हुई थी, वो सुनते हुए उसे बहुत तकलीफ हो रही थी। यकीनन अनस को भी उतनी ही तक हुई होगी। अपनी शर्मिंदगी मिटाने के लिए उसके पास अल्फाज नहीं थे। गलती वाकई उसकी थी। वो सिर्फ रो सकती थी और रो रही थी। सुम्बुल, इस तरह रोने का क्या मतलब है? वो थोड़ा झुंझला कर बोला। अच्छा रोना बंद करो। कहने के साथ उसके आंसू भी साफ कर दिए। तुम बताओ मैं क्या करूं? आप किसी से भी शादी नहीं कर सकते। वो जिद्दी अंदाज में बोली। किसी से भी नहीं? अनस ने जहरीला मुस्कुराते हुए शरारत से पूछा। मेरे सिवा आप किसी से शादी नहीं कर सकते। वो गुस्से में तेजी से बोल गई। अंदाजा तब हुआ जब अनस कहा लगाकर हंसा था अपनी बेख्तियारी पर। सुम्बुल का चेहरा सुर्ख पड़ गया था। सोचा था इतनी जल्दी तुम्हें माफ नहीं करूंगा। तुमने मुझे काफी हर्ट किया है। लेकिन ये जो दिल है ना, ये तुमसे नाराज नहीं हो सकता और ना तुम्हें दुखी देख सकता है। सुम्बुल ने बड़े फखर से अपने सामने खड़े उस शानदार शख्स को देखा। मैं आपको आइंदा कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगी। पक्की बात है? अनस से जैसे गारंटी चाहिए। जो कहूंगा मानोगी? सुम्बुल ने सर हिलाया। तो चलो। वो उसका हाथ पकड़ कर बोला। कहाँ? वो बौखला कर उसके साथ चलने लगी। सबको बताने के तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। अनस भाई रुक जाओ। अनस, सिर्फ अनस। अनस ने आंखें निकालकर उसे टोका। वैसे भी जब प्यार किया तो डरना क्या? वो उसके करीब झुका, उसे समझा रहा था, जबकि वो दिल कड़ा करके अंदर जो होने वाली सूरत हाल का सामना करने के लिए खुद को तैयार करने लगी। जब प्यार किया तो डरना क्या? उसने खुद से कहा और मुस्कुराकर अनस को देखा, जिसके चेहरे पर बिल्कुल वैसी ही मुस्कुराहट थी जैसे इस वक्त उसके चेहरे पर फैली थी, मोहब्बत की रोशनी बनकर।